aleyhi. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ سب کو اس عالمی جلسے کی مبارک ہو جس کا نیوکلیس, جس کا مرکزی نقطہ اس وقت آپ یہاں بنے ہوئے ہیں. تلاوت قرآن کریم حافظ سلیمان داؤد اب نائجیریا. السلام علیکم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفاً كأنهم بنيان مرصوص. وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم. فلما زاغوا وزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات
فمن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم والله متم نوره ولو كره الكافرون هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره جزاكم الله حسن جزا. نصير قمر صاحب ترجمہ. نصير قمر صاحب نے کرنا سورہ صف کی آیات 1-10 جن کی ابھی تلاوت کی گئی ہے ان کا اردو ترجمہ یہ ہے. اللہ کے نام کے ساتھ جو بے حد رحم کرنے والا بن مانگے دینے والا اور بار بار رحم کرنے والا ہے. اللہ ہی کی تسبیح کر رہا ہے جو آسمانوں میں ہے اور جو زمین میں ہے, اور وہی ہے جو غالب بزرگی والا اور بہت حکمت والا ہے. اے لوگو جو ایمان لائے ہو, کیوں وہ کہتے ہو جو کرتے نہیں؟ اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ غضب کی سزاوار یہ بات ہے کہ تم وہ کہو جو تم کرتے نہیں ہو. یقیناً اللہ تعالی ان لوگوں سے محبت کرتا ہے جو اس کی راہ میں صف بند ہو کر قتال کرتے ہیں, گویا وہ ایک سیسا پلائی ہوئی دیوار ہیں. اور جب موسیٰ نے اپنی قوم سے کہا, اے میری قوم تم مجھے کیوں تکلیف پہنچاتے ہو, حالانکہ تم جانتے ہو کہ میں تمہاری طرف اللہ کا رسول ہوں, بس جب وہ کجی کی طرف جھک گئے تو اللہ نے ان کے دلوں کو ٹیڑھا کر دیا, اور اللہ فاسق قوم کو ہدایت نہیں دیتا. اور جب عیسیٰ بن مریم نے کہا, اے بنی اسرائیل یقیناً میں تمہاری طرف اللہ کا رسول بن کر آیا ہوں, اس کی تصدیق کرتے ہوئے جو تورات میں سے میرے سامنے ہے, اور ایک عظیم رسول کی خوشخبری دیتے ہوئے جو میرے بعد آئے گا جس کا نام احمد ہوگا, پس جب وہ کھلے نشانوں کے ساتھ ان کے پاس آیا تو انہوں نے کہا, یہ تو کھلا کھلا جادو ہے, اور اس سے زیادہ ظالم کون ہے جو اللہ پر جھوٹ افترا باندھے, حالانکہ وہ خود اسلام کی طرف بلایا جا رہا ہو. اور اللہ تعالی ظالم قوم کو ہدایت نہیں دیتا. وہ چاہتے ہیں کہ وہ اپنے منہوں کی پھونکوں سے اللہ کے نور کو بھجا دیں, جبکہ اللہ بہرحال اپنے نور کو مکمل کر کے رہے گا, خواہ کافر ناپسند ہی کریں. وہی ذات ہے جس نے اپنے رسول کو ہدایت اور دین حق کے ساتھ بھیجا تاکہ وہ اسے تمام مدیان پر غالب کر دے, خواہ مشرک ناپسند ہی کریں. جزاکم اللہ. اب
مکرم مستنصر ناصر صاحب مانچسٹر سے تعلق رکھتے ہیں، یہ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کا منظوم کلام پیش فرمائیں گے۔ دیکھو خدا نے ایک جہاں کو جھکا دیا، دیکھو خدا نے ایک جہاں کو جھکا دیا، گمنام پا کے شوہرائے عالم بنا دیا، جو کچھ میری مراد تھی سب کچھ دکھا دیا، جو کچھ میری مراد تھی سب کچھ دکھا دیا، میں ایک غریب تھا مجھے بے انتہا دیا، دنیا کی نعمتوں سے کوئی بھی نہیں رہی، دنیا کی نعمتوں سے کوئی بھی نہیں رہی، جو اس نے مجھ کو اپنی عنایات سے نہ دی، ایک قطرہ اس کے فضل نے دریا بنا دیا، ایک قطرہ اس کے فضل نے دریا بنا دیا، میں خاک تھا اسی نے سریا بنا دیا، میں تھا غریب و بے کسو گمنام و بے ہنر، میں تھا غریب و بے کسو گمنام بے ہنر، میں تھا غریب و بے کسو گمنام و بے ہنر، کوئی نہ جانتا تھا کہ ہے قادیاں کدھر، لوگوں کی اس طرف کو ذرا بھی نظر نہ تھی، لوگوں کی اس طرف کو ذرا بھی نظر نہ تھی، میرے وجود کی بھی کسی کو خبر نہ تھی، اب دیکھتے ہو کیسا رجوع جہاں ہوا، اب دیکھتے ہو کیسا رجوع جہاں ہوا، ایک مر جائے خواص یہی قادیاں ہوا، دیکھو خدا نے ایک جہاں کو جھکا دیا، دیکھو
کو جھکا دیا، گمنام پا کے شہرائے عالم بنا دیا، جو کچھ میری مراد تھی سب کچھ دکھا دیا، جو کچھ میری مراد تھی سب کچھ دکھا دیا، میں ایک غریب تھا مجھے بے انتہا دیا، بے انتہا دیا۔ جزاکم اللہ خیر۔ اللہ اکبر۔ اسلام زندہ باد، احمدیت زندہ باد، حضرت محمد مصطفیٰ زندہ باد، حضرت مرزا غلام احمد کی جے، قاضی ہم دارالامان زندہ باد، خلافت احمدیہ زندہ باد، نعرہ تکبیر اللہ اکبر۔ اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين۔ آج اللہ تعالیٰ کے فضل و رحم کے ساتھ احمدیت کی تاریخ میں ایک نیا روشن دن طلوع ہو رہا ہے۔ یہ وہ دن ہے جس کے انتظار میں ہم دن گنا کرتے تھے، یعنی وہ دن جب کہ ایم ٹی اے مسلم ٹیلی ویژن احمدیہ نے اپنے ایک نئے روشن تر دور میں داخل ہونا تھا، اور 24 گھنٹے مسلسل خدا واحد کا پیغام تمام دنیا کے کناروں تک پہنچایا جانا تھا۔ یہ وہ دن ہے جس کے انتظار میں ہم نے بہت کٹھن وقت گزارے، بہت محبت اور پیار اور خدا کے حضور التجاؤں کے ساتھ اس دن کی راہ میں آنکھیں بچھائیں، اور دل بارہا اندیشوں میں دھڑکتا رہا، کیونکہ بارہا کئی قسم کے ابتلاء درپیش تھے، کئی قسم کی ٹھوکریں راہ میں تھیں، لیکن ہر قدم پر اللہ تعالیٰ کی رحمت اور اس کی تقدیر اور اس کی حفاظت خاص نے ہمیں سنبھال لیا، اور جب کوئی راہ اور نہ پاتے تھے تو آسمان ہی سے وہ راہ اترتی تھی جس سے مستقبل کی امیدیں پھر جاگ اٹھتی تھیں اور آگے بڑھنے لگتی تھیں۔ یہ ایک لمبی کہانی ہے مگر جماعت کی امانت ہے اور احمدیت کی تاریخ کا ایک حصہ ہے، اس لیے میں کوشش کروں گا کہ مختصراً اس نئے دور کا تعارف آپ سے کرواؤں،
ताकि जो बातें मैं कहूं वो जमात की तारीफ में हमेशा के लिए सब्त रहें। आप जानते हैं कि खुदा ताला ने महज अपने फजल के साथ इससे पहले जमात अहमदिया को टेलीविजन के जरिए दुनिया के मुख्तलिफ किनारों तक पहुंचने की तौफीक बख्शी थी, और ये महज अल्लाह का एहसान था। किसी इंसान की चालाकी या मेहनत के सर इसका सेहरा बांधना महज हिमाकत है। महज अल्लाह का फजल था जो आसमान से उतरा, मगर बाज़ औक़ात हसद पैदा होते हैं, खुद परस्ती कई कई रंग दिखाती है, और बहुत सी ऐसी नफ्सियाती उलझने और मुश्किलात हैं जो इंसान को अपने मकसद से हटाने की कोशिश करती हैं। ऐसी ही मुश्किलात हमें भी तरह तरह से पेश आईं, मगर जैसा कि मैंने गुजारिश की है, वाज़े तौर पर इस हकीकत का एतराफ़ किया है कि महज अल्लाह ताला के फजल ने हमें ठोकरों से बचाया। वो टेलीविजन का दौर जिससे आगाज़ हुआ वो भी खुदा का एक बेशुमार फजल था। दुनिया की तारीख में पहली बार टेलीविजन के निज़ाम को मुसलमान बनाया गया था। दुनिया की तारीख में पहली बार टेलीविजन के ज़रिए इशायत कलमा तौहीद दुनिया भर में हुई, और बयक वक्त दुनिया के तमाम बर आज़मों के किनारों तक नाराहे तकबीर से गूंज उठते रहे। बस वो दौर भी बहुत बड़ा दौर है, हम खुदा की रहमत के एहसानमंद हैं। लेकिन वो लोग जिनके ज़रिए वो टेलीविजन का निज़ाम जारी हुआ, वो टेलीविजन के अर्थ स्टेशन जिनसे ये प्रोग्राम उठाए गए, और वो सैटेलाइट का निज़ाम, मवासलाती सैयारों का निज़ाम जिनके ज़रिए दोबारा ज़मीन की तरफ उतारे गए, उनके मुंतज़मीन की नज़रें बदलने लगीं, और रफ्ता रफ्ता उनका रवैया जमात के साथ ऐसा था गोया तकब्बुर की नज़र से जमात को नीचा देखने लगे हों। कुछ उनके ताल्लुकात बाज़ दौलतमंद कौमों से बढ़ने लगे, कुछ उनके रवाबित ऐसे अमीर मुल्कों से भी हुए जिन्होंने उनको बड़ी बड़ी रकूम पेश की, और वो रकूम महज खिदमत दीन के प्रोग्रामों के लिए नहीं थी बल्कि दुनियावी प्रोग्रामों के लिए भी, जो हम दे सकते थे उससे बहुत बड़ी बड़ी रकमें उनको पेश की गईं, और दुनिया की मनफियतों ने उनके दिल मैले कर दिए। नतीजतन उनके रवैये में एक ऐसा तकब्बुर का अंदाज आ गया जिसके नतीजे में मेरे लिए ये फैसला करना था कि क्या जमात उनके सामने झुक कर, महज नेक नीयत से मगर झुक कर, उनसे इस्तेफादे को जारी रखेगी, या दो टोक फैसला किया जाएगा कि आइंदा इनसे रवाबित तोड़ लिए जाएं। इस दो टोक फैसले के वक्त ज़रूरी था कि दुआ के ज़रिए खुदा की तरफ तवज्जो की जाए, और उस दुआ से पहले दिल में एक अज़्म समीम पैदा हो और ये यकीन हो कि हम गैरुल्लाह के सामने गर्दन नहीं झुकाएंगे। उसके बगैर वो दुआ बेमानी थी। चुनांचे मेरे लिए एक वैसा ही सवाल था, टू बी और नॉट टू बी, क्या हम इस टेलीविजन को इन हालात में इन जलील शरायत के साथ जारी रखेंगे कि नहीं जारी रखेंगे। चुनांचे ये फैसला मेरे लिए कुछ मुश्किल नहीं था, अगरचे तकलीफ दे था, मगर मुश्किल हरगिज़ नहीं था, क्योंकि तौहीद बारी तआला के मुकाबले पर हर दूसरी चीज़ हकीर और बेमानी है, हर दूसरी कुर्बानी बिल्कुल बेहसियत है। बस पहले मैंने ये फैसला किया कि अब अगर अहमदिया टेलीविजन को इस शोहरत के बाद, रिवाज पकड़ने के बाद, आदात के ज़रिए जमात अहमदिया से इसके गहरे अटूट रवाबित कायम होने के बाद बंद कर दिया जाए या ना बंद किया जाए। मैंने फैसला किया कि जमात की इज्जत और खुदाए और अल्लाह ताला की तौहीद की इज्जत का तकाजा है कि किसी गैर के सामने झुक कर इस निज़ाम को जारी नहीं रखा जाएगा। चुनांचे वो असल फैसले की रात थी,
جب میں نے فیصلہ کیا کہ قطع نظر اس کے کہ یہ پروگرام خواہ ہمیشہ کے لیے بند کرنا پڑے، ہم ذلیل شرائط پر دنیا کی کسی قوم کے سامنے جھکتے ہوئے انٹرنیشنل ٹیلی ویژن احمدیہ کی بھیک نہیں مانگیں گے۔ اس فیصلے کے بعد پھر جو دل سے دعا اٹھی، وہ اس نے وقت بتا رہی تھی کہ وہ قبولیت کی گھڑیاں ہیں، اور مقبول دعائیں تھیں جو دل سے اٹھی ہیں، اور پھر ہماری راہ ہمیشہ کے لیے صاف ہوئی۔ لیکن ان معنوں میں صاف ہوئی کہ یقین اور عزم محکم میں کوئی تزلزل واقعہ نہیں ہوا۔ مشکلات سے اٹی پڑی تھی، روکیں طرح طرح کی پیدا ہوتی رہیں، مگر ایک لمحہ کے لیے بھی دل سے یہ یقین نہیں مٹا اور متزلزل نہیں ہوا کہ اللہ اپنے فضل سے ضرور ہمیں کامیابی کی راہ دکھائے گا۔ چنانچہ خدا کے حضور یہ دعا کر کے، اس سے بہت پہلے کہ آپ کو علم ہو کہ کیا ہو رہا ہے اور کون کون سی پریشانیاں ہمیں لاحق ہیں، میں نے بعض عزیزوں سے مشورہ کیا اور ان کو سمجھایا کہ اب یہ صورتحال مزید جاری نہیں رہ سکتی، اس لیے ان خطوط پر آپ جستجو شروع کریں اور ہر طرف تلاش کی نظر ڈالیں، شاید ہمیں کوئی بہتر ایسا ذریعہ مہیا ہو جائے جو ہماری مالی استطاعت کے حد میں رہتے ہوئے ہر اس برائی سے پاک ہو جو اس پہلے نظام سے وابستہ ہو چکی ہے۔ اور اس ضمن میں سب سے پہلے میں نے حیات صاحب، رفیق حیات صاحب سے مشورہ کیا اور ان کو اپنے جو کہتے ہیں کانفیڈنس میں لیا، ان پر پورا اعتماد کرتے ہوئے ان کو بتایا کہ مشکلات کی نوعیت کیا ہے اور کیوں ہم بعض تلخ فیصلوں پر مجبور ہیں۔ تلخ ان معنوں میں کہ تلخ ہو سکتے ہیں، اور ان احتمالات کو ہمیں ضرور سامنے رکھنا ہوگا، لیکن اہم فیصلے، تاریخ ساز فیصلے بھی ہیں، کیونکہ اگر اللہ کی تقدیر چاہے تو ان فیصلوں کے نتیجے میں غیر معمولی برکات نازل فرما سکتی ہے اور ہمیں اس دور سے ہمیشہ کے لیے نجات بخش سکتی ہے جو روشنیوں سے شروع ہوا اور بالآخر اندھیروں سے مغلوب ہوتا ہوا دکھائی دے رہا تھا۔ یہ ان کی سعادت بھی ہے اور ذہانت بھی کہ انہوں نے انگلستان کے افق پر نظر دوڑا کے ایک ایسا آدمی چنا جو میرے نزدیک، خدا کے نزدیک، مجھے یقین ہے کہ خدا کے نزدیک اس کام کے لیے سب سے بہتر تھا، اور اس انسان کا نام سید نصیر احمد صاحب ہیں جو برمنگھم سے تعلق رکھتے ہیں۔ اس سے پہلے اس خاندان سے تو میں واقف تھا، ان کے چچا سید بشیر احمد صاحب جو ربوہ میں رہتے تھے بہت ہی مخلص اور فدائی تھے، اور عجیب یہ حسن اتفاق ہے کہ میرے ساتھ ان کا ذاتی تعلق بہت گہرا تھا باوجود اس کے کہ ملاقاتیں بہت کم تھیں، لیکن وہ بھی جانتے تھے کہ میں ان کو جانتا ہوں، میں یہ جانتا تھا کہ وہ میرے دل کی کیفیت جانتے ہیں، اور ان کے ساتھ ایک بہت گہرا پیار کا تعلق تھا جو خالصتاً ان کی نیکی کی وجہ سے تھا۔ انہی کے بھتیجے کو خدا نے اس عظیم مقصد کے لیے چنا، اور جب پہلی دفعہ میں نے ان سے بات کی تو یوں لگتا تھا جیسے دیوار سے بات کر رہا ہوں، کچھ بھی ان کو علم نہیں تھا کہ یہ کون سا مضمون ہے، کون سی دنیا ہے، ان راہوں سے بالکل ناواقف، ان کے آداب سے بے خبر، اور مجھے کہتے تھے اور مسکراتے جاتے تھے یہ کیا کہہ رہے ہیں، میں کیا کروں۔ ان کو میں نے سمجھایا، میں نے کہا شروع میں میرا بھی یہی حال تھا، آہستہ آہستہ پتہ چل جائے گا، آپ ماشاءاللہ ذہین ہیں، سمجھیں میں کیا کہہ رہا ہوں، اور پھر مزید اپنا علم بڑھائیں، صاحب علم لوگوں سے رابطے پیدا کریں، تلاش شروع کریں تاکہ کہیں سے ہمیں بہتر متبادل صورت مہیا ہو۔ چنانچہ اللہ کے فضل سے انہوں نے اس دن سے آج تک اپنے سب آرام اور سب ذاتی ضرورتوں کو تج کر کے اپنے آپ کو اسی کام کے لیے وقف کر دیا، اور دن بدن ان کے روابط بڑھتے رہے اور پھیلتے رہے، اور ہر روز کوئی نہ کوئی فکر کی خبر لے کر حاضر ہوتے رہے دعا کی خاطر۔
اچھا کل جو میں نے بتایا تھا کہ یہ رستہ نکلا ہے، میں بہت ہی شرمندہ ہوں، مجھے معاف کر دیں، آج وہ رستہ بند ہو گیا، اب دعا کریں، اب ہم اور کیا کر سکتے ہیں۔ میں ان سے کہا کرتا تھا کہ جس خدا نے وہ رستہ کھولا تھا وہ اس سے بہتر رستہ عطا کرے گا، اور امر واقعہ یہ ہے کہ ہر روک کے بعد جب روک اٹھائی گئی تو زیادہ کشادہ اور زیادہ روشن راہ سامنے نکلی اور پہلے سے بہتر صورتحال ظاہر ہوئی، اور یہ ایک ایسا اعجاز تھا جو جاری و ساری رہا مسلسل، رات کو بھی اور دن کو بھی۔ بسا اوقات رات کو ان کا فون آتا اور ہمیشہ چونکہ طبیعت میں انکسار بھی ہے، اپنے اوپر اس ذمہ داری کو ڈالنے کی پوری کوشش کرتے تھے کہ معاف کرنا، مجھ سے غلطی ہوئی ہے، کوئی ایسا قصور ہو گیا ہے، میں بات نہیں سمجھا تھا، یہ بات یوں نہیں تھی بلکہ یوں تھی، اب مجھے افسوس ہے کہ یہ معاملہ یہاں رک گیا ہے، اب ہم اور جگہ دیکھتے ہیں۔ اور ہمیشہ میں ان سے کہتا تھا کہ آپ کا کوئی قصور نہیں، اللہ کے فضل سے آپ پوری کوشش کر رہے ہیں اور یہ روک اٹھا دی جائے گی اور رستے نکلیں گے۔ اور دوسرے دن چہکتی ہوئی خوشیوں سے معمور آواز سنائی دیتی تھی کہ الحمدللہ ایک اور رستہ نکل آیا ہے، وہ مشکل دور ہو گئی۔ تمام افق پر جہاں جہاں ٹیلی ویژن کے ذریعے رابطوں کا امکان ممکن ہے، ہر جگہ انہوں نے نظر ڈالی، ہر جگہ رابطے کیے، دن کو بھی اور رات کو بھی، اور کئی قسم کے مسائل ابھرتے رہے، کئی قسم کے حل نکلتے رہے۔ بعض ایسے ٹیلی ویژن تھے جن کے ساتھ اگر ہمارے رابطے قائم ہوتے تو بلا شبہ وہ تمام دنیا میں مقبول ٹیلی ویژن اسٹیشن تھے، مگر اس وقت جماعت احمدیہ کی کل جتنی آمد ہے اس سے 10 گنا یا کم سے کم 5 گنا رقم کی ضرورت تھی، اور 10.5 دکھائی دیتا تھا کہ خدا تعالیٰ نے جس طرح ہماری اموال کی راہیں کشادہ کی ہیں، ابھی یہ ہماری دسترس سے باہر کی بات ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ کے رحم اور اس کے فضل کی انتہا تو نہیں، مگر خدا تعالیٰ نے ہمیں ہدایت بھی تو دی ہے کہ عقل سے کام لو اور جس حد تک توفیق ہو اس حد تک اپنے ہاتھ پاؤں مارو اور اس حد تک اپنی چادر پھیلانے کی کوشش کرو۔ یہ جو بات میں بیان کر رہا ہوں یہ اس سے مستنبط ہوتی ہے، اور ہمیشہ میرا ذہن اسی آیت کی طرف رہا کہ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها لہا ما کسبت وعلیہا ما اکتسبت، کہ انسان کے لیے اس سے زیادہ خدا تکلیف نہیں ڈالتا، انسان پر اللہ اس سے بڑھ کر تکلیف نہیں ڈالتا جتنی اس نے اسے خود وسعت عطا فرمائی ہوتی ہے۔ بس اگر خدا وسعت بڑھانا چاہے تو وسعت بڑھائے اور ہم اس وسعت کے مطابق کوشش کریں، مگر جب تک خدا وہ وسعت بڑھا نہ دے، جس حد تک وسعت اس نے عطا فرمائی ہے اسے بڑھ کر ہاتھ پاؤں مارنا گویا خدائی کا دعویٰ ہے۔ جب خدا کی یہ تقدیر ہے کہ اپنے بندوں پر ان کی وسعت سے بڑھ کر بوجھ نہیں ڈالتا، تو ہر وہ بندہ جو وسعت سے آگے بڑھ کر بوجھ اٹھاتا ہے وہ نادان ہے اور خودکشی کرتا ہے۔ یہ مضمون زندگی کے ہر دائرے پر حاوی ہے۔ وہ لوگ جن کی آمد تھوڑی ہے، اگر وہ اس آمد کے اندر اپنی زندگی بسر نہیں کرتے اور ایک جھوٹے فرضی اخلاص کا مظاہرہ اپنے حق میں کرتے ہیں کہ اللہ بڑا دینے والا ہے، چلو خرچ کر لو اور وہ دے دے گا، تو اگر دے دے گا کا فیصلہ تم نے کرنا ہے تو اللہ کے ہاتھ میں پھر کیا رہا؟ اس لیے جو دیا ہے اس کے اندر رہنے کی عادت ڈالو اور پھر توکل کرو اور دعاؤں کے ذریعے وسعتوں کو بڑھاؤ، پھر اس بڑھتے ہوئے دائرے کے اندر اپنی کوششوں کو وسیع تر کر دو اور زیادہ حصول کی طلب کرو، یہ جائز ہے، مگر اس کے بغیر کہ خدا کی مرضی ظاہر ہو، اس کے بغیر کہ خدا کا فضل نازل ہو کر تمہاری وسعتوں کو بڑھا دے، اپنی طرف سے غیر ذمہ دارانہ طور پر زیادہ بوجھ اٹھا لینا اپنی کمر توڑنے کا فیصلہ ہے، خدا کی تقدیر کو کوئی توڑ نہیں سکتا۔ بس یہ وہ حکمتیں تھیں جن کے پیش نظر وہ مواقع تو بہت روشن اور بہت ہی عظیم تھے جو وقتاً فوقتاً پیدا ہوتے رہے، مگر
ان کے تقاضے پورے کرنے کی ہمیں ساتھ نہیں تھی. دکھائی دے رہا تھا کہ ابھی وہ وقت نہیں آیا کہ جماعت کے مالی وسائل ان کا بوجھ اٹھا سکیں. رفتہ رفتہ ان سے منتقل ہوتے رہے. تھوڑے وقت میں جب آتے تھے تو مشکل یہ پڑتی تھی کہ جتنا تھوڑا وقت مانگتے تھے تھوڑے وقت کی قیمت بڑھتی جاتی تھی, اور تناسبی لحاظ سے بہت زیادہ خرچ کرنا پڑتا بہت تھوڑے سے وقت کے لیے. اور اگر وقت بڑھائیں تو اس تناسب تک پہنچتے ہوئے جہاں وقت بڑھ جائے اور مناسب قیمت ادا کرنی پڑے, وہ قیمت تو مناسب ہوتی مگر اپنی مقدار میں اتنی بڑھ چکی ہوتی تھی کہ ہمیں اس کی استطاعت نہیں تھی. یہ وہ مشکلات تھیں جو مختلف رنگ میں مختلف صورتوں میں ہمارے سامنے سر اٹھاتی رہیں, اور ہم ان سے بچ کر گزر کے آگے کی راہ تلاش کرتے رہے. اور اس ضمن میں جیسا کہ میں نے عرض کیا ہے, سب سے زیادہ میری نصرت کی توفیق اللہ تعالیٰ نے نصیر احمد صاحب کو دی, اور یہ بھی شاید اس دعا ہی کا نتیجہ ہے جو میں ہمیشہ کرتا رہا, وَجَلِّ مِن لَّدُنْكَ سُلْطَانَ النَّصِيرَ, کہ اے خدا میرے لیے ہمیشہ اپنی طرف سے سلطان نصیر عطا فرماتا رہے. تو سلطان ایک ایسی دلیل کو بھی کہتے ہیں جو غالب ہو, سلطان ایک ایسے صاحب مقدرت کو بھی کہتے ہیں جس کو توفیق ہو, اور نصیر مددگار کو کہتے ہیں. بس خدا نے دیا بھی نام کا نصیر جو کام کا بھی نصیر نکلا, اور خدا نے اپنے فضل کے ساتھ ان سے بہت کام لیا, اور ان کے عجز پر ایک ذرا بھی ضرب نہ لگی, ایک ذرا بھی داغ نہیں لگا, کیونکہ نہ صرف یہ گواہ بنے بلکہ ان کا سارا خاندان گواہ بن گیا کہ ہر قدم پر ان کی ہوشیاری اور محنت نہیں بلکہ خدا کا فضل تھا جو چھت پھاڑ کر اترا کرتا تھا. ابھی کل کی رات کی بات ہے, میں ان کے گھر مہمان تھا, کیونکہ برمنگھم میں ہمارا ایک سوال و جواب کا اجلاس تھا جس میں شرکت کے بعد ان کے اصرار کی وجہ سے میں نے یہ وعدہ کر لیا تھا کہ وہاں کھانا کھا کر پھر لندن آئیں گے. اس کے ساتھ ہی ایم ٹی اے کی ٹیم بھی موجود تھی وہاں, جا کے وہ ان کا دفتر بھی دیکھا جہاں بیٹھ کر یہ کام کرتے رہے ہیں. وہاں کھانے پر ان کے بچوں اور ان کی بیگم نے برملا اس بات کا اعتراف کیا کہ ہم سب گواہ بن گئے ہیں ایک ایسی بات کے جس کا ہمیں وہم و گمان بھی پہلے نہیں تھا. احمدی تھے مگر احمدیت کے رابطے سے خدا کی طرف سے اعجاز اترتے پہلے کبھی اس طرح نہیں دیکھے تھے جس طرح اس وقت دیکھے, اور اس دن سے دیکھنے شروع کیے جس وقت انہوں نے خدمت کا فیصلہ کیا, اور جس دن سے مسلسل یہ پھر خدمت پر معمور رہے. کہتے ہیں ہم روز گواہ ہیں, ماں بچے بھی گواہ ہیں, بڑے بھی گواہ ہیں, کہ ایک دن پجمودگی کا عالم ہر طرف مایوسی دکھائی دیتی تھی, کوئی نکلنے کی راہ نظر نہیں آتی تھی, اور دوسرے لمحے ایک اور روشنی نمودار ہوتی تھی. اور یہ کھیل جاری رہا اور ہر روز ہمیں یاد دلاتا رہا کہ جو کچھ بھی ہوگا تقدیر الہی سے ہوگا, انسان کی کوششوں کا اس میں ایک بہانہ تو ہے مگر دخل نہیں. انسان کی کوششیں استعمال تو ہوں گی مگر قدرت خدا کی ہے جو کام دکھائے گی, نہ کہ انسانی کوششیں. بس اس طرح معاملہ بڑھتا رہا اور پھیلتا رہا, آخر ہم نے ایک موقع پر پہنچ کر یہ فیصلہ کر لیا کہ 1 اپریل سے باقاعدہ رسمی طور پر اس نئے عالمی دور کا افتتاح کیا جائے گا. اور جب فیصلہ ہو گیا اور خوشی خوشی سب گھر لوٹے تو اگلا فون یہ آیا کہ وہ جو انٹینا آنا تھا امریکہ سے وہ اتنا بڑا ہے کہ اسے کوئی جہاز اپنے اندر سمیٹنے کی طاقت ہی نہیں رکھتا, اور جو بڑے جہاز ہیں جن میں وہ سما سکتا ہے وہ وقت سے پہلے ہمیں میسر ہی نہیں آ سکتے. اس لیے کمپنی نے کہا اب ہم کیا کر سکتے ہیں, مجبوری ہے. بہت بھاگ دوڑ اس کمپنی نے کی لیکن ہر طرف سے مایوسی ہوئی, اور انہوں نے کہا غالباً 19 تاریخ یا کوئی تاریخ اس مہینے کی دی تھی کہ اس سے پہلے تو اس کا آنا ناممکن ہے, کیونکہ وہ اتنا بڑا جہاز
جو اس انٹینا کو سما سکے وہ اس سے پہلے امریکہ سے روانہ ہی نہیں ہو رہا. اس کے نتیجے میں جو فکر پیدا ہوئی اور پھر دعا کی طرف توجہ پیدا ہوئی, تو ایک ہی رات میں وہ اس طرح مقبول دکھائی دی کہ نصیر شاہ صاحب کا فون آ گیا کہ وہ جو آغاز میں ہم نے وہاں سے آئرلینڈ سے ایک پوری وین منگوانے کا فیصلہ کیا تھا جس میں ایک بڑا اینٹینا نصب ہے اور وہ کرائے پر دے بھی دیتے ہیں, ان سے گفتگو ہو رہی ہے دعا کریں یہ فیصلہ ہو جائے. چنانچہ مشکل یہ تھی کہ تھوڑے وقفے کے لیے وہ راضی ہوں گے کہ نہیں. بالآخر خدا کے فضل سے وہ راضی ہو گئے اور پھر ہر طرف الحمدللہ سب کچھ طے ہو گیا. آرام کی نیند ایک رات آئی اور دوسرے دن پھر غائب. وہ اس طرح کہ ایک اور روگ پیدا ہوئی جس کا وہم و گمان بھی نہیں تھا. جب وہ اینٹینے والی ویگن یا وین سمندر پار کرنے کے لیے وہاں پورٹ پر پہنچی تو جہاز کے کپتان نے یہ عذر رکھ کر اسے لوڈ کرنے سے انکار کر دیا کہ اس قسم کے اینٹینا کے لیے حکومت کی طرف سے ایک اسپیشل اجازت کی ضرورت ہوتی ہے اور جب تک وہ اجازت نہ ملے ہم اس جہاز میں تمہیں پار نہیں کروا سکتے. چنانچہ وہ قصہ بھی صاف ہوا, یعنی بظاہر پھر ہر رستہ بند. شاہ صاحب کا بڑا گھبراہٹ کا فون ہے کہ اب کیا کریں, یہ تو ایک رات دکھائی دے رہی تھی, وہ اجازت تو مل جائے گی مگر جو ہم ساری دنیا کی جماعتوں سے وعدہ کر چکے ہیں کہ انشاءاللہ 1 اپریل سے امریکہ کا پروگرام مسلسل جاری ہو جائے گا, وہاں بھی لوگ امید لگائے بیٹھے ہیں, وہ ہم پورا نہیں کر سکتے. پھر بھی جیسا کہ ہمارا دستور تھا آپس میں مشورے کے بعد یہی فیصلہ ہوا کہ ابھی تلاش جاری رکھنی ہے, متبادل ڈھونڈو اور کیا ہو سکتا ہے. جس کمپنی نے ہمارے لیے نئی وین تیار کرنی ہے اور وہ بڑا انٹینا جو امریکہ سے آنا تھا وہ لگانا ہے, کیونکہ ان سے بہت گہرے مراسم ہو چکے تھے اور چونکہ شاہ صاحب کے ان کے ساتھ ایک قسم کے برادرانہ تعلقات تھے, انہوں نے ان سے کہا کوئی رستہ بناؤ کیا کیا جا سکتا ہے. یہ وہی کمپنی ہے جس نے اس سے پہلے یہ کہا تھا, 2-3 کمپنیاں جن سے ایسے روابط ہوئے ہیں مگر ایک کمپنی جس کی میں بات کر رہا ہوں انہوں نے اس سے پہلے کہا تھا کہ یہ وین جو ہماری جس پر آج کل ہمارے پروگرام اٹھائے جاتے ہیں یہ بالکل نااہل ہے اس بات کی کہ اس کے ذریعے اس امریکن سیٹلائٹ پر تصویر اور آواز بھیجی جائے جس کا امریکہ میں پیغام پہنچانے سے تعلق ہے. اس کا زاویہ اتنا نیچے اور اتنی دور کا ہے وہ کہ لازماً جس نے یہاں سے پیغام لینا ہے اور امریکہ میں پیغام بھیجنا ہے وہ کہیں اٹلانٹک اوشن کے وسط میں کہیں واقعہ ہوگا, ایک طرف سے سگنل لے سکتا ہے اور دوسری طرف پہنچا سکتا ہے, مگر انگلستان سے اس آواز کو اور اس سگنل کو اٹھا کر وہاں تک بھیجنے کے لیے ایک بہت بڑے اور طاقتور اینٹینا کی ڈش کی ضرورت ہے. وہ ڈش ہی ہے جس کے متعلق میں نے آپ کو بتایا کہ امریکہ سے آ رہا تھا اور یہ روک اس کے رستے میں پیدا ہو گئی. وہی ڈش ہے اسی سائز کا جو آئرلینڈ سے آنا تھا اور اچانک ایک روک پیدا ہو گئی, مگر جس طرح دعائیں پہلے روکیں اٹھاتی رہیں اور بند رستوں کو کھولتی رہیں اس طرح اس دفعہ بھی یہ ہوا. اور ایک عجیب واقعہ ہوا کہ ہماری اس غریبانہ وین کو جس کو سب رد کر چکے تھے کہ اس میں طاقت ہی نہیں ہے کہ اس پروگرام کو اٹھا سکے, اور انٹرنیشنل قانون کی روح سے کوئی بھی سیٹلائٹ اس چھوٹے اینٹینا سے پروگرام لے کر دوسرے ملک میں پہنچانے کا مجاز نہیں تھا. چنانچہ جب انہوں نے یہ بات اس کمپنی نے ان کو مشورہ دیا کہ ہم یہ کوشش کرتے ہیں کہ جتنی زیادہ سے زیادہ طاقت مہیا ہو سکتی ہے وہ آپ کے چھوٹے اینٹینا کو طاقت دے دیتے ہیں, آپ انٹل سیٹ والوں سے جو امریکہ کی کمپنی ہے ان کو یہ منوا لیں کہ وہ اس کو منظور کر لیں.
اور اس کے مقابل پر ان کو بھی اپنے سیٹلائٹ کی طاقت بڑھانی پڑے گی، کیونکہ چھوٹا انٹینا اتنے مضبوط سگنل نہیں بھیج سکتا سوائے اس کے کہ بہت غیر معمولی برقی طاقت اس کو اٹھا رہی ہو۔ بس صرف یہ بحث نہیں ہے کہ ہم یہاں آپ کی اس وین کی طاقت بڑھا دیں، بلکہ بحث یہ ہے کہ جب تک وہ سیٹلائٹ بھی غیر معمولی طاقت کے ساتھ اس کو قبول کر کے آگے ٹرانسمٹ نہ کرے، آگے نہ بھیجے، اس وقت تک یہ ناممکن ہے۔ اب وقت تھوڑا تھا، رستے میں چھٹیاں تھیں، انہوں نے آدھی رات کو اس ڈائریکٹر کو جگایا جس نے یہ فیصلہ کرنا تھا۔ وہ ڈائریکٹر دفتر پہنچا، رات کو کھولا اور ان آدمیوں کو بلایا جن کا ان سے تعلق تھا، اور انہوں نے صاف جواب دے دیا کہ جناب قانون اجازت ہی نہیں دیتا، آپ ڈائریکٹر ہوں گے اپنے گھر لیکن قانون اجازت نہیں دیتا، اور ہم مجاز ہی نہیں ہیں کہ اتنے چھوٹے انٹینا پر یا ڈش پر بھیجے ہوئے سگنل کو قبول کر کے آگے پھر ٹرانسمٹ کریں۔ قانون اس لیے کہ ان کی اس میں عزت کا بھی سوال ہے، ان کے نام کا سوال ہے، کمپنی کا ایک وقار ہوا کرتا ہے، اگر یہ گھٹیا پروگرام وہ بھیجنے شروع کر دیں تو ان کا سارا وقار مٹ سکتا ہے۔ اس افسر کے دل میں خدا نے یہ بات میخ کی طرح گاڑ دی کہ تم نے کام ضرور کرنا ہے، اور وہ اس بات پر تل گیا۔ اس نے کہا قانون وانون تو میں دیکھ لوں گا، لیکن تم بتاؤ طاقت بڑھا دو گے کہ بڑھا سکتے ہو کہ نہیں؟ انہوں نے کہا اگر حکم ہے تو بڑھا سکتے ہیں۔ اس نے قانونی راہ میں روک کو اس طرح حل کیا کہ ان کو جواباً یہ فون میں کہا کہ تم مجھے تحریراً یہ ضمانت بھیجو کہ تم اس بات کے ذمہ دار ہو کہ اس نہایت بہودہ اور کمزور اسٹیشن پر جو بھی سگنل آئیں گے ان کے تم ذمہ دار ہوگے، اور اگر قانونی طور پر کوئی مشکل پڑے گی تو تمہاری یہ درخواست ہماری مدد کرے گی کہ ہم نے تو انکار کیا تھا، انہوں نے آنکھیں کھول کر جو کچھ نظر آ رہا تھا اس کے مطابق اس کو قبول کیا، اس لیے ہمارا کوئی قصور نہیں۔ یہ اس کی فلسفی تھی، مگر یہ ایک ایسے آدمی کی فلسفی تھی جو کام کرنے پر تلا ہوا تھا، ورنہ حقیقی فلسفی تو ہر قدم پر اس کو روکتی تھی کہ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا ایسی عجیب حرکت نہ کرو، اور اس کی اپنی کمپنی میں اس کی عزت اور وقار کا بھی اس مسئلہ تھا، اس کی روزی کا مسئلہ تھا۔ مگر جب خدا یہ فیصلہ کر لے کہ میں نے تقدیر ظاہر کرنی ہے تو انسان کی کیا حیثیت ہے؟ اس کی تدبیر تقدیر کے تابع چلتی ہے ورنہ نہیں چلتی۔ بس یہی ہوا، اور اس کے اس پیغام پر یہاں کی کمپنی نے پھر راتوں رات اپنے آدمی بھجوائے، وقت بہت تھوڑا تھا، انہوں نے بڑی تیزی کے ساتھ ہماری اس وین پر کام کیا اور اس کی طاقت کو پہلے سے کئی گنا بڑھا دیا، زیادہ سے زیادہ جو طاقت اس چھوٹے سے انٹینا کو دی جا سکتی تھی وہ دے دی گئی، اور وہاں انہوں نے اپنے جو مواصلتی سیارے کا ڈش تھا اس کو طاقت سے بھر دیا۔ اور یہ عجیب واقعہ ہوا، اور وہ کہتے ہیں کہ ٹیلی ویژن کی تاریخ میں آج تک ایسا واقعہ نہیں ہوا کہ اتنے چھوٹے انٹینا سے اتنی دور اتنے صاف پیغام پہنچائے گئے ہوں، اور جو سگنل تھے وہ حیرت انگیز طور پر صاف تھے۔ تمام دنیا سے اطلاعیں ملنی شروع ہوئیں کہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے وہ سگنلز بالکل صاف دکھائی دے رہے ہیں، اور یہاں بھی ہم نے ان کو دیکھا بالکل صاف دکھائی دے رہے تھے، اگرچہ اس معیار کے نہیں ہیں جس معیار کے اس وقت ہوں گے جب ہمارا بڑا انٹینا یہاں آئے گا اور کام شروع کرے گا۔ تو اس بظاہر ناقص پروگرام کی کامیابی آگے بہت سی خوشخبریوں کی حامل ہے کہ اگر یہ عارضی ناقص انتظام بھی خدا کے فضل کے ساتھ اس طرح احمدیت کی خدمت پر معمول ہو سکتا ہے تو جو یقیناً بہت بہتر انتظام ابھی زیر عمل ہے، جو ابھی اپنی آخری صورت میں ظاہر نہیں ہوا، وہ جب شروع ہوگا تو اللہ تعالیٰ کے فضل سے ایک بہت ہی شاندار عالمی مواصلاتی نظام جماعت کی خدمت پر معمول ہو جائے گا، جس کے بھیجے ہوئے سگنل خواہ وہ صوتی ہوں یا تصویری ہوں بہت صاف اور روشن دکھائی دیں گے۔ یہ وہ آخری منزل تھی، لیکن روکوں کی تفصیل میں نے سب نہیں بتائی، مختصر ذکر کیا ہے۔ ایک سال کا سفر ہے،
ایک سال کے ہر کی ہر رات کا، ایک ساتھ کے ہر دن کا، لیکن اس یقین پر ہم قائم تھے اور اس یقین کو خدا ہی نے ہمارے دل میں ڈالا تھا کہ اللہ تعالیٰ ضرور کوئی صورت پیدا فرمائے گا۔ بس آج وہ دن ہے، وہ مبارک دن ہے کہ میں یہ اعلان کرتا ہوں کہ خدا کے فضل کے ساتھ جو روکے تھیں راہ کی وہ اٹھا دی گئی ہیں، اور آج کے بعد انشاءاللہ ہمیشہ پہلے سے بڑھ کر روشن تر دن ایم ٹی اے پر نمودار ہوگا، ایم ٹی اے کے لیے نکلے گا، اور یہ نیا جو پروگرام ہے، اس پروگرام کے تابع جب ہم نے رجسٹریشن کروانے کا ارادہ کیا، عجیب اتفاق ہے کہ ایم ٹی اے دنیا میں مشہور بھی ہو گئی مگر اس کا پیٹنٹ ابھی تک ہم نے نہیں لیا تھا، تو پتہ چلا کہ ایک اور بھی کوئی غیر معروف سی کمپنی پہلے سے موجود ہے جو ایم ٹی اے کے نام پر پیٹنٹ لیے بیٹھی ہے، اور یہ حیرت ہوئی کہ یہ کیا واقعہ ہو گیا، کبھی اس کے سگنل نہیں دیکھے، کبھی اس کی کہانی نہیں سنی، اور وہ کمپنی موجود ہے اور اسی نام کا پیٹنٹ لیے ہوئے ہے۔ تو پھر مشوروں کے بعد یہ طے پایا کہ اس نئے دور کے لیے موضوع نام یہی ہوگا کہ ایم ٹی اے انٹرنیشنل، اور اس نام کے ساتھ خدا تعالیٰ کے فضل سے اب ہمارا نظام پیٹنٹ ہو گیا ہے، اور یہ سمبل ایم ٹی اے انٹرنیشنل ہمارے لیے محفوظ ہو گیا، اور وہ کمی جس کی طرف ہمیں خیال نہیں آیا تھا جو نام میں تھی، یعنی انٹرنیشنل کے لفظ کا فقدان، وہ اس وقتی روک نے دور فرما دی، دور کر دی، اور جو صحیح نام جیسا کہ حق تھا، ہونا چاہیے تھا، ہم اس نام تک بھی جا پہنچے۔ بس اب کے بعد سے ایم ٹی اے انٹرنیشنل ہے، مسلم ٹیلی ویژن احمدیہ انٹرنیشنل۔ مسلم ٹیلی ویژن احمدیہ انٹرنیشنل زندہ باد، مسلم ٹیلی ویژن احمدیہ انٹرنیشنل زندہ باد، مسلم ٹیلی ویژن احمدیہ انٹرنیشنل زندہ باد۔ آپ سب کی آوازیں لاس اینجلس بھی پہنچ رہی ہیں اور آسٹریلیا کے بعض حصوں تک بھی پہنچ رہی ہیں، اور پاکستان اور بنگلہ دیش تو ان آوازوں سے خدا کے فضل سے گونج رہے ہیں، اور مشرق وسطی میں بھی پہنچ رہی ہیں، اور اگر یہ دوسرا انٹینا بھی ہمیں مل گیا ہے، نصف ابھی ملا ہے یا چند دن تک ملے گا، وہ جو دوسرا ہاف ہے ہیمی بیم، ہاں اپریل میں، اپریل کے دوران ہی ہمیں خدا تعالیٰ کے فضل کے ساتھ وہ ہیمی بیم بھی مل جائے گی، جس کے بعد سارے افریقہ میں بھی یہ سگنل بڑی وضاحت کے ساتھ وصول ہوں گے۔ اس وقت بھی افریقہ ایک کانٹیننٹ کے طور پر محروم نہیں ہے، اس لیے اس یہ کہنے میں مبالغہ نہیں کہ دنیا کے تمام برّہ اعظم میں جماعت احمدیہ ایم ٹی اے انٹرنیشنل کی تصویریں اور آوازیں پہنچ رہی ہیں، کیونکہ افریقہ کے بعض حصوں میں ہمارے یورپین سیٹلائٹ کے ذریعے بھی پیغام پہنچ رہے ہیں اور ان سے مسلسل رابطہ ہے۔ مصر سے باقاعدہ خبریں ملتی ہیں، موراکو سے باقاعدہ خبریں ملتی ہیں، اور بڑے عظیم الشان تائیدی پیغامات ملتے ہیں، اور نظر آ رہا ہے کہ خدا کے فضل سے مسلم ٹیلی ویژن احمدیہ کے ذریعے احمدیت کی تبلیغ بڑی کامیابی اور تیزی کے ساتھ پھیل رہی ہے۔ رشیا کے مختلف، یو ایس ایس آر کے مختلف ممالک سے خبریں ملتی ہیں، بعض عربوں کے پیغام آتے ہیں، فون آتے ہیں کہ اتفاقاً ہم نے یہ دیکھا تو ہم حیران رہ گئے کہ کوئی ایسا بھی ٹیلی ویژن ہے جو اسلام کی ایسی سی تصویر پیش کرتا ہے۔ بعض نے کہا کہ ہمیں تو قرآن کی اب سمجھ آئی ہے، پہلے تو پتہ ہی نہیں تھا کہ قرآن کیا چیز ہے۔ بہت ہی اعلیٰ تبصرے اہل زبان عربوں کی طرف سے، تعلیم یافتہ عربوں کی طرف سے موصول ہو رہے ہیں، اور جو سگنل میں بتا رہا ہوں بعد میں دنیا کو مہیا کیا جائے گا، وہ ہیمی بیم کے ذریعے نہیں بلکہ کیا نام ہے اس کا عنوان، ہاف گلوبل کہلاتی ہے، اچھا فل گلوبل بیم،
جو ہماری بک ہو چکی ہے وہ جب شروع ہوگی تو پھر انشاءاللہ اس پروگرام میں ایک نئی جان اور ایک نئی روشنی پیدا ہو جائے گی اور تمام مشرق ایشیا میں اور تمام افریقہ میں بڑی وضاحت کے ساتھ جماعت احمدیہ کا انٹرنیشنل ٹیلی ویژن تبلیغ اسلام پر معمور ہوگا اور دن اور رات وہاں خدا واحد کی حمد کی طرح گائے جائیں گے۔ جب آپ الہام کے حوالے سے نعرہ لگاتے ہیں تو وہاں حضرت نہ لگایا کریں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں فرمایا حضرت مرزا غلام احمد کی جائے، اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا مرزا غلام احمد کی جائے۔ اللہ تعالیٰ نے جو یہ وعدہ فرمایا کہ میں تیری تبلیغ کو زمین کے کناروں تک پہنچاؤں گا، دیکھو کس شان سے پورا فرمایا ہے، ہمارے وہم و گمان میں بھی یہ بات نہیں آ سکتی تھی۔ کل پرسوں کی بات ہے، ہم ریڈیو کی باتیں کرتے تھے تو اپنے اندر یہ مقدرت نہیں پاتے تھے کہ ہم کوئی انٹرنیشنل ریڈیو ہی قائم کر سکیں، کجا وہ دن اور کجا دو تین سال کے عرصے میں یہ احمدیت کے قافلے کا پھلانگتا ہوا سفر جو پہلے زمین پر چھلانگے مار رہا تھا اب آسمانوں پر اڑنے لگا ہے اور آسمان سے پھر زمین پر اترتا ہے اور پیغام دے کر پھر اپنے سفر پر رواں دواں ہوتا ہے۔ یہ نظام خدا نے ہمیں عطا فرمایا ہے اور یہ اس الہام کی برکت ہے نہ کہ ہماری کوششوں کی، اس لیے ہرگز ہرگز کسی غلط فہمی میں مبتلا نہ ہوں، ہم اپنی عاجزانہ کوششیں جو اس راہ میں خرچ کرتے ہیں ان کی توفیق عطا ہونا ہی خدا کا بڑا انعام ہے۔ میں تو جب پورے ٹھنڈے دل اور انصاف کے ساتھ اپنے حالات پر اپنی زندگی پر غور کرتا ہوں، اگر میں نے فیصلہ کرنا ہوتا کہ خلافت کے مقام پر کس کو فائز کیا جائے تو میں ہرگز اپنا نام اس لسٹ میں شامل نہ کرتا، ہرگز انصاف کے ساتھ اگر فیصلہ کرتا تو کبھی یہ تصور بھی نہ کر سکتا کہ میں اس لائق ہوں، اس منصب پر فائز ہوں۔ مگر جس نے ناکارا سمجھتے ہوئے، ناکارا جانتے ہوئے مجھے اس منصب پر قائم فرمایا وہ اس منصب کے لیے غیرت رکھتا ہے، کیونکہ اس کے مسیح موعود کی غلامی کا منصب ہے، اس کی نمائندگی کا منصب ہے، اس مسیح موعود کی غلامی کا منصب ہے جس کو اللہ نے حضرت محمد رسول اللہ کی غلامی کا منصب عطا فرمایا تھا۔ بس یہ وہ غیرت ہے جو اپنے کام دکھاتی ہے، وہ سب کمزوریوں سے صرف نظر فرماتی ہے، ان باتوں کی طاقت بخشتی ہے جن کی ذاتی طور پر ہم عاجز بندوں میں استطاعت نہیں، اور یہی حال ان سب نصرت کے لیے آگے آ کر دست بستہ حاضر ہو جانے والوں کی ہے، جو نصرت پر ہمیشہ کمر بستہ رہتے ہیں ان کا بھی یہی حال ہے۔ میں جب اپنی بیرونی آنکھ سے دیکھتا ہوں تو مجھے خوبیاں ہی خوبیاں دکھائی دیتی ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ ان کا انتخاب درست ہے، مگر جب وہ اپنی اندرونی آنکھ سے دیکھتے ہیں تو ہر ایک پکار اٹھتا ہے کہ دعا کریں ہم اس منصب کے لائق ٹھہریں، ورنہ ہم جانتے ہیں کہ ہم کیا ہیں، ہماری کیا صلاحیتیں ہیں، کیا استعدادیں ہیں، ہم اس منصب کے لائق نہیں ہیں۔ بس یہی عاجزانہ راہیں ہیں جو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں دکھائیں، یہی آپ کی عاجزانہ راہیں تھیں جو خدا کو پسند آئیں، اور اس عجز نے آپ کو ان رفتوں پر پہنچا دیا جس کا تصور حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات کے بعد انسان کے وہم و گمان میں بھی نہیں آ سکتا تھا، یعنی اس دور آخرین کا امام بنا کر آپ کو بھیجا گیا۔ بس یہ سارے کاروبار اللہ کی تقدیر کے کاروبار ہیں، لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ کا وعدہ ہے جو اللہ نے حضرت محمد رسول اللہ سے فرمایا، اور فرمایا کہ ایسے کاروبار جو تیرے ہاتھ سے جاری ہو رہا ہے خدا ہی اس کا نگران ہے، خدا ہی اس کا ولی ہے، خدا ہی وکیل ہے جو تمام طاقتیں رکھتا ہے، ہر بات کی قدرت رکھتا ہے، وہ کارساز ہے، وہی ہے جو یہ کام بنائے گا
اور یہ آخری اٹل وعدہ ہے جو ہرگز مٹایا نہیں جا سکتا، لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ، تاکہ محمد رسول اللہ اور آپ کے پیغام کو تمام دنیا کے ادیان پر غالب کر دے. بس آج ہم عاجز ناکارہ بندوں کے ذریعے اس نئے دور کی بنیاد ڈالی جا چکی ہے، اور وہ عمارت تعمیر ہو رہی ہے جو عرش کے کنگروں تک جا پہنچی ہے، جو آسمان کی بلندیوں سے اظہار غلبہ دین کے لیے سامان پیدا کر رہی ہے، اور تمام وہ کاروبار جاری ہو گئے ہیں جو اس آیت کے منطوق ہیں، اس آیت کا پیغام ہیں، اس آیت کے اندر وہ وعدے ہیں جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے اللہ تعالیٰ نے فرمائے تھے. بس آج تمام دنیا میں احمدیت اور اسلام، یعنی احمدیت حقیقی اسلام کی تبلیغ کے جو سامان پیدا ہوئے ہیں، اس پر جتنا بھی شکر ادا کریں اتنا ہی کم ہے. اور یہ بھی ایک عجیب شکر کی بات ہے کہ انگلستان جیسی جگہ میں جہاں بچپن سے دین کی راہوں کی اعلیٰ تربیت کے انتظام نہیں تھے، جہاں بہت سے ایسے خاندان تھے جو اخلاص تو رکھتے تھے مگر اس اخلاص کے نتیجے میں ان پر تربیت کے رنگ نہیں چڑھائے جا سکے تھے، اس ملک میں خدا تعالیٰ کی طرف سے اس کثرت سے خدمت کرنے والے نوجوانوں کا مہیا ہو جانا، جو اپنا دن رات سب کچھ خدا کی حضور میں ہمتن حاضر کرنے پر تلے بیٹھے ہوں، وہ زیادہ وقت دیں اور انہیں روکا جائے کہ کچھ آرام کرو، وہ اتنا وقت صرف کریں کہ کھانے کی بھی ہوش نہ رہے، انہیں بتایا جائے کہ دیکھو کھانا بھی تم پر فرض ہے، تمہارے اپنے بھی حقوق ہیں. سینکڑوں ایسے نوجوان ہیں، مرد بھی ہیں عورتیں بھی، لڑکے بھی ہیں اور لڑکیاں بھی، جنہوں نے ہر دوسرے کام پر خدمت دین کو ترجیح دی ہے اور اس لگن کے ساتھ وابستہ ہیں کہ حیرت ہوتی ہے. وہ جو ماہرین اس سلسلے میں آتے ہیں اور ہمارے اس کام کو دیکھتے ہیں، ان کو سب سے زیادہ حیرت ان کارکنوں پر ہوتی ہے. کئی ہیں جو دنیا کے لحاظ سے بہت بڑے بڑے صاحب علم اور صاحب تجربہ اور انگلستان کی سیاست میں اونچے پہنچے ہوئے، یا دوسرے ملکوں کی سیاست میں مثلا آسٹریلیا میں وزارتوں پر فائز. وہ جب احمدیہ انٹرنیشنل ٹیلی ویژن کا موازنہ معائنہ کرتے ہیں اور معلوم کرتے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے، یہ کیسے ممکن ہوا ہے کہ تم لوگوں نے اتنا بڑا کام سنبھال لیا اور اس کے فرائض اس خوبی سے سر انجام دے رہے ہو، جب ان کو بتایا جاتا ہے کہ سارا توئی نظام ہے، سارے والنٹیئرز ہیں، ان میں وہ بھی ہیں جو وکیل ہیں، وہ بھی ہیں جو انجینئر ہیں، وہ بھی ہیں جو دیگر دنیاوی خدمتوں پر معمور اور اپنے ذریعہ معاش کے لیے مجبور ہیں کہ دن کا ایک بڑا حصہ اس خدمت پر صرف کریں جس کا معاوضہ ان کو ملتا ہے. وہ طالب علم ہیں جن کے اوپر تعلیمی ذمہ داریاں بہت سخت ہیں، کیونکہ یہ وہ ملک ہے انگلستان جہاں تعلیم کا معیار باقی دنیا کے ملکوں کے مقابل پر کسی سے نیچا نہیں، اور غیر معمولی توجہ کے ساتھ ذمہ داری کے ساتھ طلبہ کو تیار کیا جاتا ہے اور ان پر ذمہ داریاں ڈالی جاتی ہیں. اگر وہ ساتھ ساتھ اپنا کام نہ کریں تو ان کے پاس ہونے، ان کے اپنے مقصد کو پانے کا کوئی امکان باقی نہیں رہتا. یہ ساری باتیں یہ طلبہ جانتے ہیں، اس کے باوجود ہم وقت حاضر سب سے زیادہ وہ جو وقت تھا میرے لیے ایک ہیجان کا، وہ پچھلے سال جب نتائج نکل رہے تھے اس وقت کا وقت ہے. یہ طلبہ اور بعض دفعہ ان کے عزیز و اقارب، بعض دفعہ ان کے ماں باپ توجہ دلاتے تھے کہ ان کو دعاؤں میں نہ بھولنا، سارا وقت تو ٹیلی ویژن میں لگے رہے ہیں، اب انہوں نے امتحان کیا دینے ہیں اور کیا پرچے لکھیں گے ہمیں کچھ پتہ نہیں. اور جن کے متعلق یہ تشویش تھی ان سب کو اللہ تعالیٰ نے 2-1 کی کامیابی عطا کی، جو خدا کے فضل سے یہاں کے معیار کے لحاظ سے ایک بہت اعلیٰ کامیابی ہے. کیوں جی ہے نا، یہ 2-1 کیا چیز ہوتی ہے مجھے تو اب تک یہ بھی نہیں پتا، لیکن یہ پتا ہے کہ جس بچے نے بھی آ کے کہا مبارک ہو مجھے 2-1 مل گئے، اس کا چہرہ مسرت سے کھل اٹھا تھا، یہ کھلا ہوا تھا جب وہ مجھے آ کے اطلاع دیتا تھا. ماں باپ کا بھی یہی حال تھا کہ کیا 2-1 کیا ہوتا ہے، اچھا ماشاء اللہ 2 A's. یہ کالج کی تعلیم کی بات میں کر رہا ہوں.
سائنس کے طلبہ، میتھمیٹکس کے طلبہ اور اسی طرح اکنامکس وغیرہ کے طلبہ کالج کے اونچے معیار پر 2-1 ایک بہت بڑی چیز ہے کہ دو ایز مل جائیں اور ایک بی ملے، وہ بھی سی نہیں، تو اللہ تعالیٰ نے ان سب طلباء کو بلا استثناء 2-1 عطا کیا اور بتایا کہ میں ہی وکیل ہوں، میں ہی کفیل ہوں، میں ہی تمہارا ذمہ دار، میں ہی تمہارا مددگار ہوں، علم مجھ سے ہی اترتا ہے اور میری تقدیر کے تابع ہی دل و دماغ کو روشن کرتا ہے، بس تم اس کی پرواہ نہ کرو، جب تم نے اپنے دل و دماغ میرے حضور حاضر کر دیے تو ان کو روشن رکھنے کی ذمہ داری مجھ پر ہے۔ عملاً خدا نے اپنا وعدہ اس طرح پورا فرمایا اور یہ کرشمہ دکھایا، جس کے بعد پہلے بھی ان کے دل متزلزل نہیں تھے مگر پہلے ہر قربانی کے لیے تیار تھے، اس کے بعد انہوں نے سمجھا کہ قربانی تمہیں خوف تھا، واہمہ تھا، یہ تو دورے مزے ہیں، زندگی مکمل ہو گئی ہے، دین بھی ہے اور دنیا بھی، دونوں کے لطف ہمیں ہم اٹھا رہے ہیں جبکہ دنیا ان چیزوں سے محروم اور محض باخبر ہے، بے خبر ہے۔ بس ایم ٹی اے نے جہاں اور بہت سے احسانات ہم پر کیے، وہاں نئی نسلوں کی تربیت میں بھی ایک غیر معمولی کام سر انجام دیا ہے، ایک تاریخی کام سر انجام دیا ہے۔ اور یہ ذکر کارکنوں کی تربیت سے میں نے شروع کیا ہے، یہ صرف انگلستان تک محدود نہیں، امریکہ میں بھی یہی حال ہے، یعنی ایسے رضاکار تربیت پا رہے ہیں، ابھی اس مقام کو نہیں پہنچے، ابھی ان کا دائرہ اتنا وسیع نہیں ہوا جیسا کہ انگلستان میں ہو چکا ہے، مگر یہ کام شروع ہو گیا ہے، اور کینیڈا میں بھی خدا کے فضل سے یہی سلسلہ جاری ہے۔ اس سلسلے میں کینیڈا کے ایک مخلص مربی چوہدری منیر احمد صاحب کا ذکر بھی ضروری ہے، جنہوں نے جو سید نصیر شاہ صاحب کا ہاتھ بٹانے میں سب سے زیادہ مدد کی، اور امریکہ سے تعلق رکھنے والے جتنے روابط تھے اور کینیڈا سے تعلق رکھنے والے جتنے روابط تھے، ان سب میں دن رات محنت کر کے انہوں نے ہر ہدایت پر عمل کیا اور نئی راہیں تلاش کرنے میں بھی غیر معمولی خدمت سر انجام دی، جبکہ وہ خود دل کے مریض ہیں اور دو دفعہ ان کو دل کا حملہ ہو چکا ہے، بائی پاس ہو چکے ہیں، ڈاکٹر احتیاط کی نصیحتیں بھی کرتے ہیں، مگر اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ ان سب چیزوں سے بے نیاز دن رات اس خدمت پر معمول ہیں۔ پھر اسی طرح امیر صاحب کینیڈا ہیں، امیر صاحب یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ ہیں، ان دونوں نے مالی قربانی کے لحاظ سے امریکہ میں سگنل پہنچانے کے انتظام میں جو بھی مالی ضرورت تھی اس میں امریکہ کے ان دونوں ملکوں، یعنی کینیڈا، جب میں امریکہ کہتا ہوں تو مراد کانٹیننٹ آف امریکہ ہے، امریکہ شمالی امریکہ کے ان دونوں ملکوں کینیڈا اور یونائٹڈ اسٹیٹس کو اپنا بوجھ خود اٹھانے میں ان دونوں نے بہت عزم کا مظاہرہ کیا، اور اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ اب ہمارا یہ فکر دور ہو گیا ہے کہ جہاں دوسرے اخراجات غیر معمولی طور پر بڑھے ہیں، وہاں امریکہ اور کینیڈا کو بھی اس عالمی 24 گھنٹے والے نظام میں شامل کرنے سے جو غیر معمولی اخراجات بڑھے ہیں ان کو ہم کیسے پورا کریں گے۔ بس دونوں عمراء نے مل کر یہ فیصلہ کیا کہ جو اندازہ میں نے ان کو بتایا تھا کہ اتنا چاہیے، انہوں نے کہا یہ ہماری ذمہ داری ہے، انشاءاللہ ہم ضرور ان تقاضوں کو پورا کریں گے، اور اللہ کے فضل سے وہ ان تقاضوں کو پورا کر رہے ہیں۔ جو اس ضمن میں دوسری ٹیمیں تیار ہو رہی ہیں ان میں جرمنی کی ٹیم بہت نمایاں ہے، وہاں بھی جس طرح یہاں خواتین خدمت پر ہمتن مصروف ہیں، وہاں بھی خواتین ہمتن خدمت پر مصروف ہیں، اور ایک شہر میں نہیں جگہ جگہ مختلف شہروں میں ان کی ٹیمیں کام کر رہی ہیں، ان میں بڑے بھی ہیں، ان میں چھوٹے بھی ہیں، بچے بھی مصروف ہیں، اور ایک ایسا نظام ڈیولپ ہو رہا ہے، پنپ رہا ہے، جو دن بدن وسعت پذیر ہے، اور وہ جو پروگرام اب بنانے لگے ہیں ان کا معیار پہلے سے بہت بہتر ہے، اور جو پروگرام ان کے زیر نظر ہیں اور جن کے متعلق ہم نے ان کو ہدایات دیں مگر ابھی تک ان پر پوری طرح عمل درآمد نہیں کروا سکے، وہ بھی اب ہاتھوں میں لے بیٹھے ہیں، اور امید رکھتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی اب ہمارے پروگراموں میں
بین الاقوامیت نمایاں ہوتی چلی جائے گی، اور بین الاقوامیت کے ساتھ ساتھ معلوماتی اضافے بھی ہوتے چلے جائیں گے اور دلچسپیاں بھی بڑھتی چلی جائیں گی۔ آج کے بعد انشاءاللہ ہر زبان میں جو اہم دنیا کی زبان ہے، ہمارے پاس وقت ہے کہ ہم ان کو پیغام ان قوموں کو پیغام بھیج سکیں اور ان کے لیے وقت وقف کر سکیں مسلسل۔ بعض زبانوں میں ہفتے میں ایک گھنٹہ وقف ہوگا، بعض زبانوں میں روزانہ ایک گھنٹہ وقف ہوگا، بعض میں دو گھنٹے وقف ہوں گے، حسب حالات انشاءاللہ تعالی یہ وقت تقسیم کیے جائیں گے۔ اور جب یہ خدمت اپنے آخری نقطے تک پہنچے گی، جس کے بعد ایم ٹی اے کی موجودہ استطاعت میں مزید گنجائش نہیں ہوگی، تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں، مجھے ایک ذرے کا بھی شک نہیں کہ خدا اور ٹرانسپونڈر ہمیں مہیا فرمائے گا، ہمیں اور وسعت عطا کرے گا۔ وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ کا وعدہ جہاں مادی دنیا پر ہمیں چسپاں ہوتا دکھائی دے رہا ہے، اس روحانی عالم پر ضرور چسپاں ہوگا، کیونکہ یہ روحانی عالم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دین کا عالم ہے، یہ اسلام کا عالم ہے، خدا واحد و یگانہ کہ اس کلام کا عالم ہے جسے ہم قرآن کہتے ہیں، اور اس قرآن کی برتری کے لیے، اس کی عزت اور وقار کو دنیا پر قائم کرنے کی خاطر یہ نظام جاری فرمایا گیا ہے۔ بس اس نظام کا محافظ خود خدا ہی ہے۔ ہم فکر تو کریں گے، ہم عبد المطلب کی طرح یہ نہیں کہیں گے کہ میں تو اونٹوں کا مالک ہوں، اس لیے میں اونٹوں کی فکر کر کے تو اے بادشاہ میں اونٹوں کی فکر لے کے تیری خدمت میں حاضر ہوا ہوں۔ تو خانہ کعبہ پر حملے کی غرض سے آیا ہے، جو رب الکعبہ ہے، جو کعبہ کا رب ہے، وہ اپنے گھر کی فکر آپ کرے گا۔ ہم اس سے آگے بڑھ کر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جذبات اور خیالات اور خدا کی خاطر وقف ہونے کی تمناؤں کے غلام بنتے ہوئے خدا سے یہ عرض کریں گے، یہ دین بھی تیرا ہے، دین دنیا بھی تیری ہے، یہ سب کائنات تیری ہے، مگر ہم اس فکر کو اپنے اوپر لگا بیٹھے ہیں، ہم اس غم سے آزاد ہو نہیں سکتے، ہم تیرے بن چکے ہیں اور تیری رضا پر نگاہ ڈالتے ہوئے، جانتے ہوئے کہ تیرا ارادہ یہ ہے کہ تمام دنیا پر اسلام غالب آئے، اس فکر میں اب غلطاں ہیں اور غلطاں رہیں گے، یہ مرض ہمیں پیارا ہے، یہ وبال ہماری جان کی آسودگی کا موجب ہے، اس لیے ہم اس وبال سے پیچھے نہیں ہٹیں گے، ہاں جانتے ہیں کہ یہ تیرا کام ہے، اس بات پر کامل یقین رکھتے ہیں کہ اس غم لگانے سے تیرے دین کو، اس غم لگانے کی تیرے دین کو احتیاج نہیں ہے، تو مستغنی ہے، ہم غم نہ لگائیں گے تب بھی تیری بات ضرور پوری ہوگی۔ وہ چاہتے ہیں کہ اس نور کے شعلے کو بجھا دیں جو حضرت اقدس محمد رسول اللہ کے دل پر نازل ہوا تھا، واللہ متم نورہ، اور ضرور خدا اس نور کو مکمل کرے گا، خواہ مشرکین اور کفار اس کو کیسا ہی ناپسند کریں، یہ وہ بات ہے جو ضرور ہو کر رہے گی۔ بس یہ تو تقدیر کی باتیں ہیں، لیکن ہمارے جگر کا خون ہونا بھی تو اس تقدیر کا ایک حصہ ہے۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ یہ وہ خدمت کا وقت دور ہے کہ چاہیے کہ ہمارے جگر خون ہو جائیں اس راہ میں، ہم اپنے اوپر ایک موت وارد کر لیں، تاکہ خدا کے فضل اس تقدیر کو پورا کرنے کے لیے ہم پر نظر ڈالیں، ہمیں اختیار کریں، ہمیں چنیں۔ بس حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ نہیں کہا کہ میرے تو یہ دنیا والے خدمتگار یا کارکن جو تو نے مجھے مہیا فرمائے ہیں ان تک میری رسائی ہے، ان تک میری قدرت ہے، باقی تیرے کام ہیں، آپ نے تو سارے عالم کا غم دل کو لگا لیا، ایسا دل کو لگایا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا لعلک کا باخ النفس کا اللہ یکون مومن، میرا کام ہے، میں نے دنیا میں پھیلانا ہے، کیا ہو گیا ہے تیرے دل کو، تو اس غم میں ہلاک ہوا چلا جا رہا ہے کہ تمام بنی نوع انسان کیوں جلدی سے اس نور کو قبول نہیں کرتی۔
پھر دوسری جگہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے جذبہ کو ظاہر فرماتے ہوئے فرماتا ہے کہ ہم جو تلاوت ہم جو قرآن نازل فرماتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ تو بہت جلدی جلدی اس کو دہراتا ہے اس غم اور فکر سے کہ کہیں اس امانت میں ایک نقطہ بھی باقی نہ رہ جائے, منو ان میں اسے دنیا تک پہنچا دوں. فرمایا تو میرا کام ہے, حفاظت کرنا میرے ذمہ ہے, تیرے دل کا کیا حال ہے؟ تو اپنی زندگی کا آخری ذرہ تک اس راہ پہ قربان کیے بیٹھا ہے, ہر کوشش کر رہا ہے کہ کسی طرح اس امانت کا حق ادا کر دے. بس ہم جانتے ہیں کہ امین ہم نہیں ہیں, امین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. ہم جانتے ہیں کہ اگر ہم میں سے ایک بھی اس امانت میں ان کا مددگار نہ ہو تو خدا آسمان سے فوجیں اتارے گا جو ہم سے ہزار گنا بڑھ کر امین ثابت ہوں گے. مگر اگر ہم امین بننے کی وہ تمنا کریں جو عمر رسول اللہ کے دل سے اٹھی تھی تو جانتے ہیں کہ یہ مقبول تمنا ہے, پھر ہم ہی وہ فوجیں بنیں گے جو آسمان سے اتاری جاتی ہیں. ہم میں سے ہر سپاہی خدا کا سپاہی ہوگا, ہم میں سے ہر لڑنے والا آسمان سے اترا ہوا لڑنے والا ہے جو آسمان سے خدا کی خاطر خدا کے اذن پر اسے طاقت پر اگر زمین پر نازل ہوا ہوگا. بس تم زمینی ہوتے ہوئے بھی آسمانی بن جاؤ گے اگر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دل کی غلامی اختیار کرو گے, آپ کے جذبات کی غلامی اختیار کرو گے. بس یہ جتنی ٹیمیں بھی دنیا میں تیار ہو رہی ہیں یہ مظہر ہیں اس بات کی کہ ہم نے خدا کے دین کے غم کو اپنا غم بنا لیا. ہم میں چھوٹے بھی حاضر ہو گئے ہیں, ہم میں بڑے بھی حاضر ہو گئے ہیں, بوڑھے بھی اور بچے بھی, بیمار بھی اس خدمت پر استادہ رہتے ہیں, کوئی پرواہ نہیں کرتے کہ ان پر کیا گزرے گی. بس ہم اس بنا پر شکر کے زیادہ سزاوار ہیں کیونکہ ان سب باتوں پر نظر کر کے یہ عظیم شان توفیق ملنا کہ ہمیں خدا اپنی غلامی کے لیے چن لے بہت بڑی توفیق, ناقابل بیان ہے یہ رحمت. اس کی وسعتوں کی انتہا کو ہم پا نہیں سکتے. حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں یہ سراسر فضل و احسان ہے کہ میں آیا پسند, ورنہ درگاہ میں تیری کچھ کم نہ تھے خدمت گزار. مسیح موعود اپنے متعلق فرما رہے ہیں, ہم اپنے حال کو جانتے ہیں کہ ہم کون ہیں اور کتنے ہیں, کتنے پانی میں ہیں. ہمارے تو بدن کا رواں رواں بھی اگر خدا کے حضور عرض کرے کہ یہ سراسر فضل و احسان ہے کہ میں آیا پسند, ورنہ درگاہ میں تیری کچھ کم نہ تھے خدمت گزار. فرماتے ہیں میں تو مر کر خاک ہوتا گر نہ ہوتا تیرا فضل. حضرت مسیح موعود علیہ السلام کا جو بھی مرتبہ تھا آپ جانتے تھے کہ خدا کی کیسے فضل ہے, مگر پھر بھی جانتے تھے کہ ان فضلوں کو آپ نے اپنی ذات میں کمایا نہیں ہے. یہ فضل ان فضلوں کا نزول اور بظاہر وہ توفیق ملنا جس کے نتیجے میں ان فضلوں کا مسیح موعود علیہ السلام کی صلاحیتوں سے ایک اٹوٹ تعلق قائم ہو گیا, اس مضمون کو آپ سے بہتر اور کوئی نہیں سمجھتا تھا. مگر فرماتے ہیں کہ میں تو مر کر خاک ہوتا گر نہ ہوتا تیرا فضل. پھر خدا جانے کہاں یہ پھینک دی جاتی غبار, لیکن آج دیکھو کہ یہ غبار پھینکی نہیں گئی. اس کا ہر ذرہ ایک روشنی کا منبع بن چکا ہے جس سے ضیاء نور تمام دنیا کو روشن کر رہی ہے. حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی اس عجز کا ذرہ ذرہ جو خدا کی راہ پہ آپ خاک ہو گئے وہ دیکھو کتنے مرتبے پا گیا, آج آسمان روحانیت کی کہکشاں وہ ذرے بن چکے ہیں. اور ہم بھی وہی ذرے ہیں, وہی خاک پائے مسیح موعود علیہ السلام ہیں جن کو خدا نے نور کی خدمت پر معمور فرمایا ہے, وہی ہے جو ہمارے اندھیروں کو نور میں بدلے گا. بس اپنے عز کے مقام سے ہرگز نہ ٹلیں اور دعا کرتے رہیں تو خدا آپ سے اور بھی بڑے بڑے کام لے گا, ایسے بڑے بڑے کام لے گا کہ دنیا کو حیرت میں ڈال دے گا. اور دنیا حیرت سے دیکھی کہ کیا ہو رہا ہے, جن بندوں کو ہم نے ذلیل اور بے طاقت سمجھ کے ٹھکرا دیا تھا
دیکھو دیکھو خدا ان سے کتنے بڑے بڑے عالمی انقلابات کے کام لے رہا ہے. یہ ہوگا اور ضرور ہوگا, مگر اگر آپ اپنی حیثیت کو پہچانیں اور ہمیشہ بڑھتے ہوئے فضلوں کے ساتھ آپ کا سر اور بھی خدا کے حضور جھکتا چلا جائے. بس یہ جو ٹیمیں بن رہی ہیں اللہ کے فضل کے ساتھ, یہ بھی خدا کا ایک اعجاز ہے. اور اس کے علاوہ جو خدا تعالیٰ خدمت کرنے والے دوسرے مہیا فرما رہا ہے, جو مالی قربانی میں حیرت انگیز طور پر آگے بڑھ رہا ہے, یہ بھی خدا کا جب اعجاز ہے. اور اس کے علاوہ وہ جن کا احمدیت سے کوئی دور کا بھی واسطہ اور تعلق نہیں, وہ اپنے پروفیشنل خدمات سے ہٹ کر حیرت انگیز طور پر اپنے دلوں میں نرم گوشے لیے ہوئے احمدیت کی خدمت پر تیار ہوتے ہیں, ہر تعاون کے لیے ہاتھ بڑھاتے ہیں. ان کی اس کیفیت کو دیکھ کر دل خدا تعالیٰ کے شکر کے سمندر میں غرق ہونے لگتا ہے. یہ انگلستان جس میں مختلف کمپنیاں ہیں ان کے رابطے ہزاروں ہوں گے اور بہت بڑے بڑے مالدار گاہکوں سے ان کے روابط ہیں, لیکن جب ہماری بات سنتے ہیں تو اس طرح تیار ہوتے ہیں جیسے ان کے گھر کی بات ہو. رات کو بھی خدمت پر آ جاتے ہیں, دن کو بھی آ جاتے ہیں, ان کو بستروں سے ان کو اٹھایا جائے کہ بھئی یہ مسئلہ ہے, یہ نہیں کہتے کہ اس کا ہمارے ساتھ کیا تعلق, تمہارا مسئلہ ہے تم طے کرو, ہمیں جو آدھی رات کو بے آرام کر رہا ہو یہ کیا بات ہوئی. وہ کہتے ہیں اچھا ذرا ایک ہمیں دن دو, ہم سوچتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں. پھر وہ ہر طرف نظر دوڑاتے ہیں ان راہوں پر جن سے وہ آشنا ہیں, ان کی نظریں گھومتی ہیں ان راہوں پر جن پر ہماری نظروں کو قدم رکھنے کی توفیق ہی نہیں, ان کی نظریں پڑتی ہیں. اور پھر وہ دوسرے دن اطلاع دیتے ہیں کہ مبارک ہو ہم نے یہ رستہ ڈھونڈ لیا ہے, آپ یہ طریقے اختیار کریں. حیرت انگیز اعجاز ہے, یقین نہیں آتا کہ ایسا ممکن ہے. جب انگلستان سے عالمی پروگرام جو جس کو گلوبل کیا کہتے ہیں اس کو سگنل کو سیٹلائٹ گلوبل سیٹلائٹ ہاں گلوبل بیم گلوبل بیم کی بات ہو رہی تھی تو ایک نئی بات ہمارے سامنے آئی اور پہلی دفعہ پتہ لگا کہ انہا اللہ یہ تو ہوتے ہوتے بات رہتی چلی جا رہی ہے. وہ یہ تھی کہ گلوبل بیم اٹھانے کا لائسنس صرف اس کو مل سکتا ہے جس پر وہ گلوبل بیم وارد ہو رہی ہو کسی ذریعے سے, اگر وہ اس سے منقطع ہے تو پھر اس کو لائسنس نہیں مل سکتا. اب انگلستان سے ہم نے سگنل اٹھانے تھے اور یہ سگنل بہت سے ایسے ممالک میں بھی جاتے تھے جہاں انگلستان کا کوئی دخل نہیں ہے, اور اس گلوبل بیم کی راہ میں یہ ایک بہت بڑی قانونی دقت درپیش تھی. اب دیکھیں خدا تعالیٰ نے کس طرح حل فرمائی. اسی نظام سے وابستہ انگلستان کے ایسے ماہرین جن کو ہم نے اس خدمت کے عوض میں کچھ بھی نہیں دیا, محض مشورے کیے, اور انہوں نے ہر طرف نظر ڈالی اور وہ جزیرے تلاش کیے جو مشرق کے بعید میں ہیں اور ابھی تک انگلستان کی ٹیریٹری کہلاتے ہیں, اور ان جزیروں کے گورنروں سے خود بات کی اور ان کو بتایا کہ بہت شریف لوگ ہیں اور یہ ان کی خواہش ہے, یہ سب کام کر بیٹھے تھے, اب یہ روک رستے میں حائل ہو گئی ہے, تو ہم آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ اس کا کوئی حل کریں. اور ان گورنر سے تحریری اجازت نامے خود حاصل کیے اور ہمیں بھجوائے کہ آپ فکر نہ کریں, اب کوئی قانونی روک آپ کی راہ میں حائل نہیں رہی. ایک بات ہو تو کروں, بے شمار باتیں ہیں کبھی کوئی اتفاق اچانک ذہن میں ابھرتی ہے, ورنہ اس کا تو مکمل ریکارڈ ایک عظیم تاریخ کے طور پر محفوظ کرنا ضروری ہے. بس یہ ساری باتیں اللہ کے فضلوں کی طرف انگلیاں اٹھا رہی ہیں, کس طرح اسی کی تقدیر ہے جس نے کچھ فیصلے کیے ہیں اور اسی کے فضل ہیں کہ آج ہمیں چنا گیا ہے, ورنہ ہم تو دنیا کی خاک بن کر اڑ چکے ہوتے ہیں, ہمارا کوئی بھی وجود باقی نہ رہتا. بس وہ ٹیمیں جو خدمت کر رہی ہیں ان میں احمدی ٹیمیں بھی ہیں, وہ ٹیمیں جو خدمت کر رہی ہیں ان میں غیر احمدی ٹیمیں بھی ہیں, غیر مسلم ٹیمیں بھی ہیں, اور ہر جگہ ایک ہی عالم ہے.
جرمنی کی ضرورت پیش آئے، ہالینڈ کی ضرورت پیش آئے، فرانس کی ضرورت پیش آئے، ناروے کی ضرورت پیش آئے، کینیڈا کی، امریکہ کی، اچانک دل مائل ہونے لگتے ہیں اور ان کے دلوں میں نرمی پیدا ہو جاتی ہے اور کاروباری جو رسمیت ہے وہ غائب ہو کر ایک ذاتی گویا خاندانی خونی تعلق ہو، ایسی کیفیت ان کے دلوں میں پیدا ہو جاتی ہے۔ اور یہ ایک جگہ کا حال نہیں، تمام دنیا میں یہی حال ہے، ہر تجربے میں یہی بات سامنے آئی۔ بس یہ ایک بین الاقوامی گواہ ہے جو احمدیت کی صداقت کے لیے اٹھ کھڑا ہوا ہے، ایک عالمی گواہ ہے جو احمدیت کو اللہ کی طرف سے عطا ہوا ہے کہ جب میں تمہاری تائید میں ہوں گا تو دنیا کیا ہے اور دنیا کے غلام کیا، ان سب کو تمہاری تائید کرنی ہوگی، کہ جب آسمان سے تائید کی آواز اٹھتی ہے تو زمین والوں کی مجال نہیں مگر اس تائید کے حق میں وہ اپنی آوازیں بلند کریں، اس کے سوا ان کا چارہ نہیں رہتا۔ بس ہم ان کے ممنون تو ہیں، احسان مند ہیں، ہم بڑے محبت بھرے جذبات سے ان کے شکریہ تو ادا کرتے ہیں مگر جانتے ہیں کہ یہ اس لیے کرتے ہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ، وہ جس نے خدا کے بندوں کا شکر ادا نہیں کیا اس نے اللہ کا بھی شکر ادا نہیں کیا۔ بس خدا کے ان بندوں کو جن کو خدا ہی اپنا ہمارے لیے ذریعہ بناتا ہے، ہم ان کے شکریہ تو ضرور ادا کرتے ہیں مگر اگر اصل شکر جو واجب ہے اور دائماً واجب ہے، صبح کو بھی واجب ہے اور رات کو بھی، صبح کو بھی اور شام کو بھی اور دن کو بھی، رات لمحہ لمحہ ہمارا شکر، ہمارا لمحہ لمحہ ہمارے جسم کا رواں رواں اس شکر میں ہمتن مصروف رہنا چاہیے، خواہ بل ارادہ ہو یا بلا ارادہ، یہ ہے جو ہم زیادہ سے زیادہ کر سکتے ہیں۔ میں جو کہتا ہوں زیادہ سے زیادہ کر سکتے ہیں، یہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام ہی کا سکھایا ہوا مضمون ہے کہ جو کچھ ہم کر سکتے ہیں سب اللہ ہی کی طرف سے دیا ہوا ہے، زیادہ سے زیادہ وہی تو پیش کر سکتے ہیں، اس سے آگے ہماری توفیق کیا ہے۔ فرماتے ہیں سب کچھ تیری عطا ہے، گھر سے تو کچھ نہ لائے، جو خدمت کی توفیق پائی یہ بھی تو تیری عطا ہے، تو نہ دیتا تو ہم کیسے توفیق پاتے۔ بس ہم زیادہ سے زیادہ یہی کر سکتے ہیں کہ اپنے جسم کی روحیں کو خدا کے شکر کا پابند کر دیں، اس کے لیے وقف کر دیں۔ یہ بھی ہماری استطاعت نہیں ہے کہ ایسا کر سکیں، دن رات کر سکیں، ہر لمحہ کر سکیں، بس اگر ہم اس کا ارادہ کریں اور جب بھی شعوری طور پر ان باتوں پر نگاہ کریں اور ہم اپنی روح کو خدا کے آستانے میں پر پگھلتا ہوا پائیں اور واقعتاً دل کی گہرائی سے خدا کے حمد کے ترانے اٹھتے ہوئے دیکھیں، خدا کے شکر کے گیت گاتے ہوئے اپنے آپ کو پائیں، تو پھر آپ بے خبری کے عالم میں بھی ہوں گے تو آپ کا رواں رواں اس کی حمد کر رہا ہوگا۔ آپ کو نیند کی حالت میں بھی جب کچھ پتہ نہیں کہ آپ کیا کرتے ہیں، اس وقت بھی خدا کی تقدیر آپ کو ایسا ہی شمار فرمائے گی جیسے سوتے میں بھی آپ ذکر الہی کرتے ہیں، جاگتے میں بھی ذکر الہی کرتے ہیں۔ یہ وہ آخری نجات کی منزل ہے جو ہر نجات کی ذمہ دار ہے، یہ وہ آخری نجات کی منزل ہے کہ جس کے نتیجے میں دنیا بھی سنور جاتی ہے اور آخرت بھی سنور جاتی ہے۔ اسی منزل پر سب سے بڑے نجات دہندہ کی بنا تھی، یعنی حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی۔ آپ نے جب یہ مضمون بیان فرمایا کہ کوئی بھی نہیں دنیا میں جو بخشا جائے گا اپنی کوششوں سے بخشا جائے گا، ایک بھی جان نہیں، حیرت سے سوال کیا گیا، یا رسول اللہ آپ بھی؟ فرمایا ہاں میں بھی محض خدا کے فضل سے بخشا جاؤں گا۔ عجیب عرفانہ کلام ہے اور کیسا گہرا پیغام ہے جو ہم سب کو عطا ہوا ہے۔ اگر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ عرفان نصیب ہوا ہے کہ آپ بھی فضل الہی کے سوا بخشے نہیں جا سکتے، تو ہم کون ہیں اور ہماری کیا حیثیت ہے؟ اس راز کو حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے اس شعر نے مجھ پر حل فرمایا جس کا
جس کا میں نے آپ کے جس کو آپ کے سامنے رکھا ہے اس مصرے نے کہ سب کچھ تیری عطا ہے گھر سے تو کچھ نہ لائے ورنہ پہلے کبھی سمجھ نہیں آیا کرتی تھی کہ آن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ایک ذرہ بھی مبالغے کا سے تعلق نہیں رکھتے تھے آپ کی انکساری بھی تمام تر سچی ہوا کرتی تھی کیسے آپ نے یہ فقرہ فرما دیا آپ کو تمام دنیا کی نیکیوں کے بہترین حصوں پر کو اپنانے کی توفیق ملی آپ کو مکارم الاخلاق پر قدم رکھنے کی توفیق ملی خوب جانتے تھے کہ آپ خدا کے حضور میں کیسے بنے سنورے اور تقویٰ کے حسن کے ساتھ ایسے مزین ہو کر پیش ہوئے ہیں کہ کبھی دنیا کی آنکھ نے یا آسمان کی آنکھ نے ایسا سجا ہوا متقی پہلے نہیں دیکھا تھا پھر بھی فرماتے ہیں کہ ہاں میں بھی خدا کے فضل کے سوا بخشا نہیں جاؤں یہ مہمہ تھا جو حل نہیں ہوتا تھا مگر جب حضرت مسیح موعود علیہ السلام کا یہ شعر میں نے پڑھا کہ سب کچھ تیری عطا ہے گھر سے تو کچھ نہ لائے تو تب اس راز کی سمجھ آئی کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے ہر عالی منصب پر ہر وسیع بلندتر مرتبے پر جو آپ کو عطا ہوتا تھا یہ ذہن میں یہ ہمیشہ جانشین رہتا تھا دل میں جگہ بنائے ہوئے تھا خیال اور یہ یقین دل میں جاگزین تھا کہ یہ سب خدا کا فضل ہے اس نے مجھے یہ صلاحیتیں بخشی یہ سب خدا کا فضل ہے اس نے ان صلاحیتوں کو اپنے حضور مسخر کرنے کی توفیق عطا فرمائی بس اس عظیم مضمون کو سمجھتے ہوئے اس شاہراہ اسلام کی ترقی کی راہ پر آگے بڑھتے رہے آپ جو آج جو کل چل رہے تھے آج دوڑ رہے ہیں آپ جو آج دوڑ رہے ہیں ان کو فضا میں اڑنا بھی نصیب ہوا ہے مگر میں جانتا ہوں کہ جیسا کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے فرمایا اب یہ فیصلہ ہے کہ مسیح محمد علی کے لیے آسمان کی فضائیں مسخر کی جائیں گی اور ان تمام مراتب میں جو آسمانی سفروں سے تعلق رکھتے ہیں حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے غلاموں کو سب دنیا کے دوسری قوموں اور انسانوں پر ایک برتری عطا ہوگی بس یہ آسمانی سفر کا آغاز ہوا ہے یہ ایم ٹی اے کی لہریں جو تمام دنیا میں آسمان سے اترتی ہیں یہ اس سفر کا آغاز ہے ابھی بہت کچھ ہے جو آگے آنے والا ہے اگلی صدیاں جو دیکھیں گی آپ یہ سب کچھ دیکھنے کے باوجود تصور بھی نہیں کر سکتے کہ کتنی بڑی عظمتوں کی بنا ڈالی جا چکی ہے بس اللہ کے فضلوں کا شکر ادا کرتے ہوئے آگے بڑھیں اگر آپ اپنے عجز کو دامن نہیں چھوڑیں گے تو فاصلے زیادہ تیزی سے طے ہوں گے اگر آپ انکساری کو مضبوطی سے پکڑے رکھیں گے تو جو چیزیں آپ کو اگلی صدی کے کنارے پر ایک خیال کی طرح دکھائی دے ایک ہیولا کی طرح دکھائی دے رہی ہے وہ قریب آنی شروع ہو جائیں گی اور وہ آپ کی طرف بڑھیں گی یہ وہ مضمون ہے جو میں نے ابتدائے خلافت میں ہی جماعت کے سامنے خوب کھول کر رکھا اور بار بار بیان کیا میں نے کہا میں آج خدا کے فضلوں کو جو بہت دور سے چلے آ رہے ہیں ان کو دیکھ رہا ہوں ان کے قدموں کی چاپ سن رہا ہوں آج جن باتوں کا ہم تصور بھی نہیں کر سکتے ان عظیم فتوحات کو میں اپنی طرف آتے ہوئے دیکھ رہا ہوں اس لیے یقین کرو کہ ایسا ضرور ہوگا اب جو کچھ ہمیں عطا ہوا ہے کوئی دنیا کی عقل یہ نتیجہ آج سے چند سال پہلے نکال ہی نہیں سکتی تھی اس طرح فتوحات ہماری طرف بڑھیں گی جبکہ ہمیں تیزی کے ساتھ ان کی طرف بڑھنے کی توفیق نہیں وہ خدا تعالی وہ توفیق عطا فرمائے گا جو آج دنیا کی بڑی بڑی حکومتوں کو عطا نہیں ہوئی وہ میل ہا میل وہ سالوں ہم سے پیچھے رہ چکے ہیں اور ان کو وہ توفیق مل ہی نہیں سکتی جو خدا نے احمدیت کے لیے مقدر کر رکھی ہے بس دعائیں کرتے ہوئے خدا کے حضور اپنے سروں کو جھکائے ہوئے اپنی روحوں کو سجدہ ریز رکھتے ہوئے آگے بڑھتے چلے جائیں انہی سجدوں سے ہماری سب رفتیں وابستہ ہیں اسی خدا کے حضور سر جھکانے میں ہمیں سب سربلندیاں نصیب ہوں گی مگر ہم کیا ہیں ہماری سربلندیاں کیا ہماری تو تمنا یہ ہے کہ ہمارے سر اسلام کے سر کے ساتھ ساتھ بلند ہمارے وجود
اسلام کا ایک ایسا اٹوٹ حصہ بن جائیں کہ ہم اٹھیں تو اسلام اٹھے، ہم سر بلند ہوں تو تب سر بلند ہوں اگر اسلام سر بلند ہو رہا ہو. اس وقف کامل کی روح کے ساتھ دعائیں کرتے ہوئے آپ آگے بڑھیں. اب اور بھی بہت سے ہیں جن کا ذکر ضروری ہے، جیسا کہ میں نے بیان کیا تھا مالی قربانیوں کرنے والوں کا دائرہ بھی بہت وسیع ہے. ہر مرحلے پر جب کام میں وسعت پیدا ہوئی تو میں مبارک مظفر صاحب کو، جو ہمارے مالی حساب وساب رکھتے ہیں، ان کو بلایا کرتا تھا. میں نے کہا دیکھ لو اپنی جیب، بعد میں نہ مجھے بتانا، توفیق ہے اتنا کر لیں گے ہم. تو نظر ڈالتے تھے، حساب کرتے تھے سارا، کہتے ہیں اگر یہاں سے بچت کریں وہاں سے بچت کریں، وہ ہمیں توقع ہے وہاں سے بھی آ جائے گا. تو اس سال کے لیے میں حسابی طور پر یہ ضمانت دیتا ہوں کہ انشاءاللہ یہ ہو جائے گا، مگر اس سے زیادہ نہیں. پھر خرچ اور بڑھ جاتے تھے، پھر آگے اور ضرورتیں اس طرح پوری ہوتی تھیں کہ اس کے وقت شاہ صاحب کے چہرہ دیکھنے والا ہوتا تھا جب آ کے بے حد معذرتیں کرتے تھے، وہ انہوں نے ذاتی طور پر نقصان پہنچایا ہو. میں بڑا ہی سخت شرمندہ ہوں، مجھ سے بات نہیں ہو رہی، میں کانپ رہا ہوں یہ کہتے ہوئے کہ 20,000 پاؤنڈ کی اور ضرورت پڑے گی، 30,000 پاؤنڈ کی اور ضرورت پڑے گی، $200,000 کی اور ضرورت پڑے گی، $300,000 کی اور ضرورت پڑے گی. اب میں کہاں جاؤں، میں کیا کروں، کس طرح منہ چھپاؤں، کس طرح آپ کو بتاؤں کہ پہلے میرے حساب میں یہ چیزیں نہیں تھیں، اب اچانک نازل ہوئی ہیں. ان کے لیے تو یہ ضرورتیں اچانک نازل ہوتی تھیں، اور ہمارے لیے ان ضرورتوں کو پورا کرنے والا اپنے فضل نازل فرماتا تھا. اور حیرت انگیز طور پر نئے رستے پیدا ہوتے رہے، نئی خبریں آتی رہیں کہ غیر معمولی طور پر فلاں ملک کا بجٹ بڑھ گیا، فلاں ملک کا بجٹ بڑھ گیا. ان کی بچت جو مرکز کی خاطر ہوتی تھی اس میں غیر معمولی برکت پڑی. ایک بھی دن ایسا نہیں آیا جب ہم نے اپنی ضرورت سے خدا کے اموال کو کم تر اور چھوٹے دائرے میں دیکھا ہو. جب سب کچھ حساب ہو گئے، اب سمجھے ہم سمجھے کہ اب آخری حساب فہمی ہو گئی، اب اور اخراجات نہیں ہوں گے، تو اچانک 60,000 پاؤنڈ کے لگ بھگ ایک اور ضرورت سامنے اٹھ کھڑی ہوئی کہ یہ بھی نکالو. اور وہ ضرورت یہاں پیدا ہو رہی تھی، اور ایک دل میں خدا پاکستان میں تحریک فرما رہا تھا. اور عین ان دنوں میں ایک مخلص احمدی کا خط ملا کہ میری دلی آرزو ہے کہ 1 کروڑ روپیہ MTA کی خدمت میں پیش کروں، اسے قبول فرمایا جائے. تو ضرورت تو 60,000 یا 70,000 کی تھی، اور 2,00,000 کے لگ بھگ وعدہ خدا تعالیٰ نے پاکستان سے بھجوا دیا. بس فضل ضرورتوں سے آگے بڑھتے رہے ہیں، مگر جب ہم نے اسکیمیں بنائیں، جب منصوبے بنائے، تو یاد رکھیں ہمیشہ اپنی توفیق کے مطابق بنائے تھے. یہ مضمون میں آپ کو وضاحت سے سمجھانا چاہتا ہوں. یہ نہیں تھا کہ ہم نے کہا نہیں آ جائے گا، چلو زیادہ پاؤں پھیلا دو. یہ تقویٰ کے خلاف یا انکسار کے خلاف ہے. تقدیر الہی نے جو کچھ دیا ہے اس کے اندر رہنا قناعت کا تقاضا ہے، اور قناعت فضلوں کو کھینچتی ہے. لیکن اس کا ہم کیا کرتے جب منصوبے بن گئے اور بعد میں پتہ چلا کہ یہ ضرورتیں تھیں جو نظر نہیں آ رہی تھیں. اس کی حکمت یہ ہے کہ اگر وہ نظر آتی تو ہم پھر فیصلہ ہی نہ کرتے. جس طرح خدا تعالیٰ نے جنگ بدر میں مومنوں سے سلوک، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور مومنوں سے سلوک فرمایا کہ فکروں اور مشکلات کو جو لازم اندر پیش تھیں تھوڑا کر کے دکھایا بے حقیقت، اور جب وہ آ پڑی تو اس بات کی ذمہ داری لی کہ جس نے بے حقیقت کر کے دکھایا تھا وہ بے حقیقت کر کے دکھائے گا، اور ان کی کوئی بھی حیثیت باقی نہیں رہے گی. بعض لوگ اس وہم میں مبتلا ہوتے ہیں کہ گویا نعوذ باللہ خدا نے غلط بات کہی، مڈ بھیڑ زیادہ لوگوں سے ہونی تھی، تھوڑے دکھائے. وہ یہ بھول جاتے ہیں کہ جس نے تھوڑا دکھایا اس نے تھوڑا بنا کے دکھایا، اور امرن ان کی حیثیت ظاہر فرمائی گئی کہ تم ان کو بڑا نہ دیکھ، تمہیں خدا ان کو چھوٹا دکھائے گا اور تمہارے ہاتھوں ان کو چھوٹا کر کے دکھائے گا.
بس یہ حکمت ہوا کرتی ہے اللہ تعالیٰ کی. ہم نے تو ہمیشہ منصوبہ اس وقت بنایا جب دیکھا کہ ہمیں اس کی توفیق ہے اور اس سے آگے نہیں بڑھے. مگر بعض دفعہ اتنی ضرورتیں بعد میں پیش آئیں کہ اس توفیق سے دگنے کی ضرورت پیش آ گئی. وہاں پھر خدا کی تقدیر مدد کے لیے اترتی رہی ہے اور غیر معمولی اعجاز دکھاتی رہی ہے, اور ایک موقع پر بھی ہمیں تہی دست نہیں چھوڑا. بس اللہ تعالیٰ کے احسانات کا جتنا بھی شکر کیا جائے کم ہے. اب یہ جو ٹیلی ویژن کا نظام ہے, یہ خدا کے فضل سے آئندہ چند مہینے میں دراصل اپنے پہلے دور کے کمال کو پہنچے گا, جب عالمی سیٹلائٹ موجودہ نظام سے جو سر دست عارضی ہے زیادہ طاقتور ہو کر زیادہ وسیع دائرے میں ایم ٹی اے کے پروگراموں کو پہنچائیں گے تو دنیا میں ایک عجیب انقلاب برپا ہوگا. حیرت سے لوگ دیکھیں گے اور وہاں وہاں حضرت مسیح موعود علیہ السلام کا پیغام دن رات پہنچ رہا ہوگا. جہاں ہم میں طاقت ہی نہیں تھی کہ خطوں کے ذریعے, اشتہار کے ذریعے, رسائل کے ذریعے, کتب کے ذریعے کسی طرح بھی وہاں وہ پیغام پہنچا سکتے. ساری دنیا کے کونے کونے پر یہ پیغام پہنچ رہا ہوگا اور وہاں سے پھر مسلسل خبریں آئیں گی. ٹیلی ویژن دیکھنے والے بھی کئی قسم کے, کئی انواع کے لوگ ہوا کرتے ہیں. بعض دن کو دیکھتے ہیں, بعض رات کو جاگنے والے جانور ہیں, وہ ساری رات ٹیلی ویژن دیکھتے ہیں, اور ایسے بھی ملے جو رت جگوں کی وجہ سے احمدیت کے نور سے منور ہوئے. اللہ تعالیٰ کا فضل جس پر نازل ہونا ہو دیکھو کیسے بہانے بنا لیتا ہے. آسٹریا میں ایک بہت ہی قابل آدمی جو اللہ کے فضل سے انگریزی زبان کے بھی بہت ہی ماہر اور بہت شستہ زبان لکھنے والے ہیں, اور اپنی زبان پر بھی ان کو بڑا عبور ہے, بہت ہی قابل دانشور ہیں. ہمارے وہم و گمان میں بھی نہیں آ سکتا تھا کہ ان تک پیغام پہنچائیں. ہمارے تصور میں بھی نہیں آ سکتا تھا کہ ان کی طبیعت سعید ہے اور وہ پیغام سنتے ہی پہچانیں گے اور لبیک کہیں گے. ایک رات ان کا خط آیا, ایک رات میں گھما رہا تھا ٹیلی ویژن کے نوب کو کہ دیکھیں کیا کیا ہے, اچانک ایم ٹی اے دکھائی دیا. میں تو حیران رہ گیا, میں کہ یہ تو نور ہی نور ہے, یہ صداقت ہی صداقت ہے. ہر دوسرا جذبہ میرے دل سے نکل گیا اور اس ایک ہی پروگرام میں میرا دل قائل ہو گیا. اور پھر جب میں نے اور پروگرام سنے تو اب میں یہ فیصلہ کیے بغیر نہیں رہ سکتا کہ مجھے لازماً اس جماعت کا ممبر بننا ہوگا. یہ جو امریکہ اور کینیڈا کے لیے پیغام ہیں یہ ڈیجیٹل سسٹم پر بھیجے جا رہے ہیں. اب اس کی بھی بڑی عجیب کہانی ہے. ڈیجیٹل سسٹم وہ جو موجودہ رائج سسٹم ہے دنیا کا, اس سے بالکل ایک مختلف نظام ہے. اس میں کمپیوٹرائزڈ سگنلز کے ذریعے پیغام وصول کیا جاتا ہے اور اس کو ڈیکوڈ کر کے پھر ٹیلی ویژن میں تصویری اور صوتی زبان میں منتقل کیا جاتا ہے. یہ سسٹم ابھی تیزی سے ڈیولپ ہو رہا ہے مگر اتنا نہیں بڑھا کہ اسے عامۃ الناس کے گھروں تک پہنچانے کے لیے استعمال کیا گیا ہو, اور کسی دنیا کے ملک کو یہ توفیق نہیں ملی ابھی تک کہ اسے عامۃ الناس کے گھروں میں اس سگنل کو پہنچائے, کیونکہ اس کے لیے جو سامان خریدنا ہے وہ بہت مہنگا ہے. اور شروع میں جب ہم نے پتہ کیا تو $1900 $1,900 چاہیے تھے ایک ڈیکوڈر خریدنے کے لیے. جب ہم نے بہت کم کروایا تو پتہ چلا کہ 1250 سے کم پر تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. اور میں نے ان دونوں امیروں کو لکھ دیا کہ خدا آپ کو, جس طرح آپ کو ہم امیر کہتے ہیں, خدا آپ کو واقعتاً امیر بنائے اور آپ کی جماعت کو توفیق ملے. ذرا جائزہ تو لیں
کہ کتنے ہیں جو $1200 موجودہ حالات میں جو مہنگائی وغیرہ ہے وہ اس ڈیکوڈر کو خریدنے پر خرچ کریں گے. تو جو پہلے اطلاعیں ملیں وہ یہ تھیں کہ بہت معمولی رسپانس ہے اور جو ہمیں توقع تھی ویسی نہیں. میں نے ان کو کہا کہ آپ یقین رکھیں ضرور ہوگا, کیونکہ آغاز میں یہی ہوا کرتا ہے اور خدا تعالیٰ اپنے فضل سے ساری روکیں دور کرتا ہے اور ہو جاتا ہے کچھ نہ کچھ. اگر آپ اس بات کے لیے اگر تیار ہوں کہ ہم وقتی طور پر آپ کو کچھ قرض دے دیں تاکہ آپ انفرادی طور پر لوگوں میں وہ تقسیم کر دیں اور ان کو ڈیکوڈر مہیا کر دیں, بعد میں 2-3 سال میں سہولت سے ادا کر دیں, تو اس کے کیا امکانات ہیں؟ تو 1250 پھر بھی ان کو کافی لگ رہا تھا کیونکہ اس کے اوپر ٹیکسز بھی لگنے تھے, اور امریکہ سے اگر کینیڈا بھجوائے جاتے ڈیکوڈر تو مزید ٹیکس لگنے تھے اور کافی مشکلات درپیش تھیں. بہرحال انہوں نے حامی تو بھر لی اور احمد نے مجھے یقین دلایا کہ آپ جو ہمیں قرض دیں گے ہم انشاءاللہ اسے پورا کریں گے, لیکن ساتھ یہ بھی یقین دلایا کہ میں اپنے اس تجربے میں جو مجھے امریکہ میں امارت کے دور میں گزرا ہے اس تجربے کی بنا پر یقین رکھتا ہوں کہ جو موجودہ خوف ہیں سب یوں ہی ہیں, ایک دفعہ ٹیلی ویژن شروع ہوئی تو پھر دیکھیں کس طرح لوگ ٹوٹ ٹوٹ کے پڑتے ہیں اور خود ہی اپنی ضرورتیں پوری کر لیں گے. مگر بہرحال ہم نے یہ فیصلہ کیا اور یہ فیصلہ ہوا کہ 1250 سے کم میں کسی قیمت پر کسی ذریعے سے بھی وہ ڈیکوڈر نہیں مل سکتا. اس لیے آخری طور پر میں نے نصیر شاہ صاحب سے کہا آپ کل سودا کر لیں, اور دوسرے دن سودے سے پہلے ان کا حیرت زدہ فون ملا کہ امریکہ اور کینیڈا کی وہ کمپنی جس نے اس سے پہلے بالکل جواب دے دیا تھا کہ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا ہم آپ کے لیے اس ضرورت کو پورا کرنے والے ڈیکوڈر بنا سکیں, جو ہم نے تجربے کیے ہیں وہ ناکام رہے ہیں. اس فیصلے اور اس کے درمیان چند گھنٹے کے اندر ان کا فیکس موصول ہوا کہ ہم آپ کو خوشخبری دیتے ہیں کہ ہم کامیاب ہو گئے ہیں اور اس کی قیمت صرف $550 ہوگی. سنسنی سی پھیل گئی. اس طرح اللہ تعالیٰ اپنے فضل کے ساتھ اس موقع پر بنی اور بھی کئی معاہدات کے موقع پر بظاہر مجبور دکھا کر اس فیصلے کے سوا کوئی فیصلہ سامنے نہیں رہنے دیتا تھا کہ اس کمپنی سے مشکلات کے باوجود زیادہ قیمت کے باوجود ضرور سودا کر لیا جائے. یہ فیصلہ ہوتے ہی ایک دوسری کھڑکی کھول دیتا تھا, ورنہ ہم بہت بڑی مالی ذمہ داریوں میں جکڑے جاتے. بس ہر قدم پر خدا ہی نے اپنے فضل سے مشکلوں کو آسان فرمایا. امریکہ کے لیے اور کینیڈا کے لیے سر دست یہ دقت ہے کہ وہاں جو کمپنی بنا کے دے رہی ہے یہ بہت بڑی بات ہے کہ ایک اتنی بڑی کمپنی محض احمدیت کی ضرورت کی خاطر ایک ایسا پروگرام جاری کرے کہ وہ سوائے احمدیوں کے کوئی استعمال ہی نہ کر سکے. کتنی محدود مارکیٹ ہے, اتنی بڑی کمپنی کا رضامند ہونا ہی ایک اعجاز ہے. مگر چونکہ خالصتاً ہمارے لیے بنائے جا رہے ہیں اس لیے ان کے لیے ان کو وقت چاہیے. سر دست انہوں نے ہم سے کہا تھا کہ ہم 1 اپریل تک 100 یا 200 یا اس کے لگ بھگ مہیا کر سکیں گے, اس سے زیادہ نہیں. کیوں جی شاہ صاحب کام چلے گئے؟ شاہ صاحب تھک گئے؟ اچھا فون آیا ہے, امریکہ سے کوئی فون آیا ہے سلسلے میں, وہ آ کے بتائیں گے. مگر یہ فیصلہ جو میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ مشکل درپیش تھی کہ وہ کہتے تھے کہ ہمارا ہم پورے وقت ہمتن ہم اس پروڈکشن میں لگے ہوئے ہیں, لیکن بہت ہی باریک کام ہے, بہت ہی پیچدار ٹیکنیکل مشکلات درپیش ہوتی ہیں, اتنا آسان نہیں کہ یوں ہی ڈیکوڈر بن جائے. اس لیے ضروری ہے کہ ہمیں کچھ اور وقت دیا جائے. انہوں نے وعدہ کیا ہے کہ ہم اس مہینے کے اندر اندر, انہوں نے تو انشاءاللہ نہیں کہا, میں نے ان کی طرف سے کہہ دیا تھا کہ انشاءاللہ تعالی وہ ہمیں 500 یا 1000 مہیا کر دیں گے, اور اگلے 2 مہینے کے اندر غالباً وہ 2000 کا جو پہلا ٹارگیٹ ہے وہ پورا کر دیں گے, اور سر دست انشاءاللہ یہ کافی ہوگا. لیکن
उम्मीद है कि इसके साथ साथ ज़रूरतें फैलेंगी और भी लोग ये खरीदेंगे। ये क्यों ऐसा वाकया हुआ है, इतना बड़ा मुल्क हो जैसे अमेरिका और उसमें एक भी कंपनी ऐसा डिकोडर ना बनाए जिसकी घरों में ज़रूरत हो, उसकी वजह यह है कि वो कहते हैं कि तारीख आलम में ये पहली बार है कि इस किस्म के सैटेलाइट के ज़रिए जिनसे आपने इस्तेफादा किया है, डिजिटल सिस्टम के ज़रिए सैटेलाइट से घरों को सर्विस दी जाए। क्या ना अमेरिका ये काम कर सका है, ना यूरोप का कोई और मुल्क, किसी जगह दुनिया में भी ये हिम्मत नहीं की गई कि डिजिटल सिस्टम के लिए घरों को टेलीविजन प्रोग्राम मुहैया किए जाएं। ये सिस्टम इस्तेमाल हो रहा है बड़ी बड़ी कंपनियों के दरमियान रवाबित के लिए, बड़ी बड़ी हुकूमतों के दरमियान रवाबित के लिए, साइंसी अगराज से और दिफाही अगराज से। अमेरिका ने इन सैटेलाइट्स में जगह रिजर्व कराई हुई है, इंग्लिस्तान ने रिजर्व कराई हुई है, दूसरे ममालिक ने रिजर्व कराई हुई है, क्योंकि ये सिग्नल बड़े बड़े पावरफुल स्टेशन से जारी हो और बड़े बड़े पावरफुल स्टेशन उसको लेकर पैगाम पहुंचाएं, इनका सिर्फ इतना मकसद है। उस पर वो जितना चाहें खर्च कर सकते हैं। मगर उसके बावजूद एक और हैरत की बात यह है कि उस कंपनी के डायरेक्टर्स ने हमारे जो वफद गया था मुलाकात के लिए उसको बताया कि आप जो बार बार हमसे बात करें लजाजत के साथ कि ये भी कर दो वो भी कर दो, हम ममनून हैं आपके, आप नहीं, क्योंकि अमेरिका के बाद हमारे सबसे बड़े ग्राहक आप हैं। और सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और जो एक और लुत्फ की बात यह है, ये खबर बोर्ड की मीटिंग में नहीं बताई, बोर्ड के एक सीनियर मेंबर ने मख्फी तौर पर हमारे मेंबरों को बताया कि बिल्कुल लजाजत ना करना, तुम्हें पता नहीं कि तुम्हारी इनके नज़दीक क्या कीमत है, अमेरिका के बाद दुनिया के सबसे बड़े ग्राहक तुम हो, इसलिए अपनी ज़रूरतों पर डटे रहो, अपने मुतालबों को बेशक सख्त करो, ये भाग नहीं सकते, ये ज़रूर मजबूर होंगे तुम्हारी बातें मानने पर। उसका नाम नहीं मैंने बताना वरना उस पर मुश्किल ना पड़ जाए बेचारे को लेकिन वो शराफत से मुतासर था, हमें जानता नहीं था तफसील से, मगर जितना भी रबता हुआ वो हैरान रह गया कि इतने डेडिकेटेड लोग हैं आला मकासद के लिए, आला अगराज के लिए, जो दुनिया के टेलीविजन मकासद से बिल्कुल बरक्स हैं, मुखालिफ सिमत में दौड़ रहे हैं, तमाम दुनिया के टेलीविजन स्टेशन दुनिया के अखलाक को तबाह बर्बाद करने पर वक्फ हैं, और ये एक छोटी सी जमात उठी है, ये अज़्म लेकर उठी है कि तमाम दुनिया के अखलाक को हम दुरुस्त करेंगे और उन राहों पर डालेंगे जो सिरात मुस्तकीम की तरफ जाती हैं। ये था जज्बा जिसने उसको मुतासर किया। उसने कहा मैं बहुत मुतासर हूँ आप लोगों से और मेरी खिदमात हाजिर हैं, मैं भी बोर्ड पर आपके हक में नेक असर डालूंगा। चुनाचे उसने ऐसा ही किया और कोई बेवफाई नहीं की बोर्ड से, बल्कि हमें बास खतरात से आगाह किया। आप कहीं ये समझ कर कि हाँ बिल्कुल ही मामूली चीज़ हैं, ज़रूरत से ज़्यादा ज़िम्मेदारियाँ कबूल ना कर लेना, इनको तौफीक है, इनके कवानीन हैं, अगर रोक डालते हैं तो उनमें हल्के इम्कानात भी हुए हैं। तो मुझे ऐसा ही हुआ, बाद मौके पर उन्होंने कहा हमारा ये कानून है जो हमारे रास्ते में रोक डाल रहा है, इसलिए आप जब तक इतनी कसीर रकम कलेक्ट्रल के तौर पर यानी एक जायद जमानत के तौर पर मुस्तकिलन हमारे यहाँ जमा ना करवाएं, हम कुछ नहीं कर सकते। अब ये एक पैगाम था कि जाओ जो मर्जी करो, अब हम इससे ज़्यादा कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि उस डायरेक्टर ने हमारा दिल बढ़ाया हुआ था। हमने कहा अच्छा फिर ना सही, उनका पैगाम आया नहीं, ज़रा ठहरें थोड़ी देर हम अपने लीगल डिपार्टमेंट से मशवरा करते हैं, शायद वो कोई राह निकालें। उनकी लीगल डिपार्टमेंट ने एक मशवरा उनको दिया, राह निकाली और बताया कि ये तरीके इख्तियार करो, और अल्लाह के फजल से वो मुश्किल हल हो गई। फिर एक मौके पर उन्होंने कहा ओहो आपको तो अभी ये इल्म ही नहीं कि जब तक कोई सिग्नेटरी बनकर
ہمارے شیئرز اتنے فیصد نہیں خریدے گا, وہ ہمارے نظام سے فائدہ اٹھا ہی نہیں سکتا, یہ قانون روک بن گیا ہے. انہوں نے کہا اچھا السلام علیکم. میں کہا ٹھہرو ابھی نہیں, وعلیکم السلام نہیں, ہمیں موقع دو, ہم خود تلاش کرتے ہیں اس کا حل. چنانچہ بعض حکومتوں سے انہوں نے روابط کیے اور ان حکومتوں کو کہا کہ یہ شیئرز ہمارے بکنے کے لیے اویلیبل ہیں لیکن یہ آن بیہاف آف ایم ٹی اے ہوں گے, موقع ہے اگر تم خریدنا چاہتے ہو تو خرید لو, لیکن یہ چونکہ آن بیہاف آف ایم ٹی اے ہوں گے اس کا مطلب تھا کہ اس کا استفادہ ان کو ہوگا, گویا انہوں نے شیئر خرید لیے ہیں. اور وہ ساری رقم کے شیئر انہوں نے ہمارے نام پر بعض حکومتوں کے پاس بیچ دیے اور ہمیں اطلاع دی کہ فکر نہ کرو, رستہ نکل آیا ہے, معاملہ حل ہو گیا. تو خدا ہی کے کاروبار ہیں, وہی اس کو آگے ان کو آگے بڑھا رہا ہے. امریکہ اور کینیڈا کے احمدیوں کو میں یقین دلاتا ہوں کہ انشاءاللہ جلد تر یہ مشکلات حل ہوں گی اور ہمارا نظام اور بھی بہتر ہوگا. اس 24 گھنٹے کے پروگرام میں ہم یہاں سے ان کو سارا پروگرام پہنچائیں گے, لیکن ان کی مرضی ہے جتنا چاہیں اس کو مینوان امریکہ میں پیش کریں. اور میرا مشورہ ان کو یہ ہے کہ 6 گھنٹے یا 7 گھنٹے سے زیادہ ہمارا پروگرام وہاں پیش نہ کریں بلکہ اپنا بنائیں اور وہاں سے اٹھائیں اور امریکن کو مخاطب ہو. وہاں ہماری تربیتی ضروریات بھی بہت ہیں جن کا ہمارے پاس کوئی حل نہیں سوائے اس کے کہ ایک ہمہ وقت ٹیلی ویژن اسٹیشن ہماری عورتوں ہمارے بچوں کو سبق دے, ان کو بتائے کہ ان کی بے پردگی اور بے حیائیوں سے مروب نہ ہو. عید ملن پارٹیاں ایسی نہ بناؤ کہ غیر آئیں اور تمہاری تصویریں کھینچیں, اور بعض جگہ ایسی غلیظ حرکت کی اطلاع بھی ملے, بہت کم مگر بعض جگہ, کہ عید ملن پارٹی میں ڈانس ہو رہا ہے, یعنی بچیاں بچیوں میں ڈانس کر رہی ہیں, مرد مردوں میں ڈانس کر رہے ہیں. مگر یہ مطلب کیا ہے, عید اس طرح منائی جاتی ہے؟ ایسی عید پر تو آسمان سے لانتیں برستی ہوں گی. کن قدروں کو کھو بیٹھے ہو, کن سمتوں میں تم بہتے چلے جا رہے ہو, تمہیں پتہ ہی نہیں کہ تم ایک ایسے موونگ پلیٹ فارم پر کھڑے ہو, ایسے بہتے ہوئے تختے پر ہو جو ہلاکتوں کی طرف تمہیں تیزی کے ساتھ لے کر آگے بڑھ رہا ہے. یہ پیغام جب تک باقاعدہ قرآن اور حدیث کے حوالے سے اور جماعت کی تاریخ سے حوالے سے جماعت کی قربانیوں کو روشن کرتے ہوئے نئی نسلوں کو دکھاتے ہوئے ان لوگوں کی بے راہ روی کے بد نتائج ان پر واضح کرتے ہوئے باقاعدہ امریکن زبان میں, اگرچہ انگریزی ہے مگر امریکن انگریزی ہے, اس زبان میں ان کے انداز کے ساتھ اس طرز پر ان کو پیش نہ کیا جائے جسے وہ سمجھتے ہیں, اس وقت تک محض یہاں سے ٹیلی ویژن کا رابطہ کافی نہیں ہے, بلکہ ان کے لیے تو ترجمے کی بھی دقت آتی ہے. مجھے بسا اوقات امریکن افریقن یہ لکھتے ہیں کہ زبان مجھے تو انہوں نے مستثنا کر دیا, پتہ نہیں نرمی کرتے ہیں کیا, کہتے ہیں آپ کی زبان تو سمجھ آ جاتی ہے ہمیں, مگر جو دوسرے ترجمہ کرنے والے ہیں وہ پتہ نہیں جو ڈچ بول رہے ہیں یا انگریزی بول رہے ہیں, ہمارا لہجہ اور ہے, ان کی انگریزی اچھی ہے لیکن ان کی طرز بیان ایسی ہے کہ ہمارے لہجے والے ان کی بات نہیں سمجھتے. بسا اوقات یہ طرز بیان کی بات ہوتی ہے, بعض ایک انسان ٹھہرا کر سمجھا کر بات کرتا ہے, ترجمہ کرنے والوں میں بیچاروں میں توفیق ہو بھی تو وقت نہیں ہوتا, اتنا زبردست کام ہے, اتنا زبردست دباؤ ہے کہ وہ فر فر کرتے ہوئے جو منہ سے نکل جائے وہ بیان کر دیتے ہیں. انگریزی سے جو انگریزوں کی انگریزی سے آشنا لوگ تو سمجھ لیتے ہیں مگر امریکہ میں ان کو بات سمجھ نہیں آتی, اس لیے ضروری ہے کہ ان سب پروگراموں کے وہ ترجمے وہاں کریں اپنی زبان میں, اور جو مستقل پروگرام اب جاری ہوں گے ان میں قرآن کریم کی کلاس ہے, درس ہیں, بعض خطبات کے سیریز ہیں, ہومیوپیتھک کے درس ہیں, اور اس کے علاوہ زبانوں کے پروگرام ہیں, یہ اب مستقل جاری ہوں گے پہلے طریق پر نہیں بلکہ نئے طریق پر, یعنی اردو کے لیے الگ وقت ہوگا, انگریزی کے لیے الگ وقت ہوگا, چینی کے لیے الگ وقت ہوگا, جاپانی کے لیے الگ وقت ہوگا, دنیا کی تمام بڑی بڑی زبانیں سکھانے کے لیے ایم ٹی اے عالمی خدمات سر انجام دے گا.
اس کے لیے تیاریاں شروع ہو چکی ہیں اور بہت سی زبانوں میں کام خدا کے فضل سے کافی آگے بڑھ گئے ہیں اور یہ تجربات کامیاب ہیں کہ کسی اور زبان کا سہارا لیے بغیر اسی زبان کو استعمال کرتے کچھ اشاروں سے کچھ اور حکمت کے طریقوں سے وہ زبان اس طرح سکھائی جائے جیسے مائیں بچوں کو بولنا سکھاتی ہیں. ایک سال ڈیڑھ سال کے عرصے ہی میں بعض لوگ جو شامل ہوئے ہیں اردو کلاس میں ان کے وہ آپ دیکھیں تو حیران ہوں گے, وہ پوری باتیں سمجھتے, لطائف سمجھتے, اور اگر بولنے پر ابھی قدرت نہیں تو سمجھنے پر اتنی قدرت ہو گئی ہے جو ایک سال کا بچہ بھی نہیں رکھتا, مگر کچھ جمع ہو رہا ہے ان کے دماغ میں, تہیں بنتی چلی جا رہی ہیں. وہ تہیں جب ابھریں گی تو اس طرح ابھریں گی جیسے سمندر کے پیٹ سے جزیرے ابھر آتے ہیں, لیکن وہ آنن فانن نہیں بنا کرتے, گھونگے ہیں جن جو کروڑوں سال سے مرتے اور زمین سمندر کی تہ میں اترتے چلے جاتے ہیں, اور وہ رفتار جو ایک سال میں ایک سینٹی میٹر بڑھنے کی ہوئی اس سے بھی کم ہوتی ہے. بالآخر استقلال کے نتیجے میں وہ ایک حیرت انگیز اجاز دکھاتی ہے کہ بڑے بڑے ممالک, بڑے بڑے جزیرے اچانک سمندر کی سطح سے سیر نکالتے ہیں اور اس پر پھر بنی نوع انسان کا انحصار ہو جاتا ہے, ان پر ملک قائم ہوتے ہیں, ان پر خدا تعالیٰ بنی نوع انسان کے روزگار کے سامان فراہم فرماتا ہے. تو یہی کیفیت ہے زبانوں کی بھی, ہر علم کی دراصل یہی کیفیت ہے, رفتہ رفتہ اترتا ہے. رٹنے کے ذریعے رفتار تیز تو کی جا سکتی ہے, مگر اس کا حقیقی مفہوم زبان کا عرفان بہت وقت چاہتا ہے. لیکن اگر اس طریق کو اپنایا جائے جو خدا نے اختیار فرمایا, جس کے ذریعے دنیا کی ہر ماں کو بتا دیا کس طرح تم نے اپنے بچے کو زبان سکھانی ہے, اسی طریق کو ہم نے اپنایا ہے, اس لیے ناکام نہیں ہوگا, نہ ہوا ہے, اور انشاءاللہ آگے بڑھے گا اور تمام عالم کی ضروریات کو پورا کرے گا. اب ایم ٹی اے کے انٹرنیشنل ہونے کے بعد خدا کے فضل سے یہ بھی امکان ہے ہم دنیا رات دن کے مختلف اوقات میں ان پروگراموں کو گھمائیں گے تاکہ کبھی کسی کے لیے آسانی پیدا ہو اور اس وقت کے لحاظ سے وہ آسان سہولت سے اس کو دیکھ کر استفادہ کر سکے, کبھی کسی اور کے لیے. تو خدا جس طرح دن رات کو گھماتا ہے, چھوٹا بھی کرتا ہے اور بڑا بھی کرتا ہے, اسی طرح خدا ہی کے ڈھنگ سیکھتے ہوئے ہم ایم ٹی اے کے مستقبل پروگراموں کو انشاءاللہ اس طرح چکر دیں گے کہ سال دو سال کے اندر کبھی ایک ملک کے لیے استفادے کے زیادہ بہتر امکان ہوں گے, کبھی دوسرے ملک کے لیے استفادے کے بہتر امکان ہوں گے. مگر جماعتوں کو بحیثیت جماعت میرا مشورہ یہ ہے کہ وہ ایسے مستقل پروگراموں کو ریکارڈ کر کے اپنی بڑی بڑی جماعتوں میں ایم ٹی اے اسکولز اور کالجز جاری کریں جہاں قرآن سکھانے کا مستقل انتظام ہو ریکارڈڈ تصویروں کے ذریعے, زبانیں سکھانے کا مستقل انتظام ہو ریکارڈڈ تصویروں کے ذریعے, علم الشفا یعنی بدنی شفا کا علم سکھانے کا انتظام ہو ریکارڈڈ تصویروں کے ذریعے, اور اس طرح جو مستقل نوعیت کے ہمارے پروگرام ہیں وہ ہمیشہ کے لیے جماعتوں میں مستقل استفادے کا ذریعہ بن جائیں. جہاں تک لوگوں کے پروگرام بھیجنے کا تعلق ہے, اگرچہ اب پچھلے کچھ دنوں میں بار بار لکھنے کی وجہ سے بہت سی جماعتوں نے جو پہلے توجہ نہیں فرما رہی تھیں اب ہمیں دلچسپ پروگرام بھجوائے ہیں, مگر ہمیں ابھی بہت ضرورت ہے. صرف امریکہ ہی میں جو کچھ ہو رہا ہے اگر اس کو ہم اپنی زبان میں پیش کریں دنیا کے سامنے تو بہت سے غریب ممالک کے لیے بہت سے فائدے کی باتیں اس میں ہیں, کچھ عبرت کی بھی ہیں, وہ بھی پیش کریں گے, مگر فوائد بھی بہت سے امریکہ کی ترقی سے منسلک ہیں, یورپ کے ساتھ بھی بہت سے فوائد منسلک ہیں, تجارتیں وسیع کرنے میں ایسے پروگرام ممید ہو سکتے ہیں, زراعت کے نظام کو بہتر بنانے میں ایسے پروگرام ممید ہو سکتے ہیں, انڈسٹری کو چلانے میں اور کہاں کہاں سے وہ ہم انڈسٹریل نو ہاؤ حاصل کر سکتے ہیں اس سلسلے میں یہ پروگرام مفید ہو سکتے ہیں. مثلاً آج کل یورپ کے بعض ممالک میں وہاں لاک آؤٹس ہو رہے ہیں, بعض کارخانے بند ہو رہے ہیں, یو ایس ایس آر میں کثرت کے ساتھ
بہت بڑے بڑے ماہرین مختلف فن کے مختلف فنون کے وہ بیکار ہو گئے ہیں کیونکہ وہاں کے اقتصادیات موجودہ حالات میں ان کو مزید امپلائمنٹ دینے کی طاقت نہیں رکھتی. اب ان بے روزگار لوگوں کو اگر ہم بین الاقوامی ضرورتوں کے لیے پورا کریں تو وہ نو ہاؤ جو ویسے میسر آ ہی نہیں سکتا وہ ان کی موجودہ ضرورت ہمیں مہیا کر سکتی ہے. اور ایم ٹی اے کے لیے ایسی بہت سی ضرورتوں کا اعلان ہو سکتا ہے. کسی جگہ ایم ڈی کوئی انڈسٹری لگانا چاہے تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ رشین ماہرین کی اگر آپ کو ضرورت ہے تو ایم ٹی اے آپ کی اس میں مدد کر سکتی ہے. انگریز ماہرین کی ضرورت ہے تو ایم ٹی مدد کر سکتی ہے. غرضی کے استفادے کے امکانات بہت وسیع ہیں اور یہ امکانات جب استعمال ہوں گے تو لازماً جماعت کی توفیق بڑھے گی اور اگلے وسیع تقاضوں کو پورا کرنے کے لیے خدا تعالیٰ کے فضل و رحم کے ساتھ ہماری اقتصادی طاقت بڑھتی چلی جائے گی. مگر جہاں تک علمی دلچسپ مقامی پروگراموں کا تعلق ہے, مختلف ممالک کی سیر کا تعلق ہے, وہاں کے غریبوں کی زندگی کا تعلق ہے, وہاں کے امیروں کی بدحالی کا تعلق ہے, یہ سب پروگرام باہر کی دنیا بنا کر بھیجے گی تو ہم باہر کی دنیا کو واپس بھیجیں گے. بس میں امید رکھتا ہوں کہ اس پہلو سے بھی اب زیادہ توجہ کریں گے تو جس طرح انگلستان میں خدا کے فضل سے بہت ہی وسیع پیمانے پر عظیم ٹیمیں تیار ہو رہی ہیں جو ہمتن اپنے آپ کو وقف کیے ہوئے ہیں میں امید رکھتا ہوں کہ امریکہ, افریقہ, دیگر ممالک میں بھی انشاءاللہ یہی حال ہوگا. ہماری ساری عالمی طاقت جب مشتمع ہو کر اپنے جوہر دکھائے گی جس کی خدا نے توفیق بخشے گا تو پھر آپ دیکھیں کہ دنیا میں کس تیزی کے ساتھ روحانی انقلاب برپا ہوتا ہے. خدا کرے کہ یہ دور کی خبریں, دور دکھائی دینے والی خبریں ہم دور کی دنیا میں نہیں بلکہ اپنی طرف تیزی سے بڑھتے ہوئے دیکھیں, ان کے قدموں کی چاپ سنیں, اپنی آنکھوں سے ان کا نظارہ کریں اور اپنی روحوں کو خدا تعالی کی رحمتوں سے سیراب کر دیں. جن کو ہم حاصل کرنے کی توفیق نہیں رکھتے ان رحمتوں میں تڑپ پیدا ہوئی ہے, وہ ہماری طرف تیزی سے بڑھ رہی ہیں. ایسا ہو چکا ہے, ایسا ہو رہا ہے اور آئندہ ہمیشہ یہی ہوتا رہے گا. بس آپ کو مبارک ہو کہ آپ وہ ہیں جن کو خدا نے آج دنیا میں اسلام کی خدمت کے لیے چن لیا ہے. اس سے بڑی کوئی اور سعادت نہیں ہو سکتی, اس کا جتنا بھی شکر ادا کریں کم ہے. اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. صاحب کیا بات ہے, آپ کہیں باہر گئے ہوئے تھے, کوئی بات تھی؟ آپ کہیں باہر گئے ہوئے تھے کسی کام پر؟ اچھا ٹھیک ہے. تو اللہ تعالیٰ کے فضل سے سارے کام اچھے ہو گئے اور بھی اچھے ہوں گے, دعاؤں میں یاد رکھیں تو انشاءاللہ دن بدن ہر پہلو سے یہ جماعت پر فضلوں کے نزول زیادہ ہوتا چلا جائے گا. امیر صاحب کینیڈا کا خط ملا ہے, وہ کہتے ہیں مبارک صد مبارک کے ساتھ کہ خدا تعالیٰ نے ان کو بھی قرآنی الفاظ میں خوشخبری رات عطا فرمائی اور اسی طرح منیر احمد صاحب کو بھی خوشخبری عطا فرمائی. ایک بڑے اجلاس سے خطاب کے لیے خود مسیح موعود علیہ السلام تشریف لائے ہیں اور بے حد خوش ہیں اور بار بار مسکرا رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ان سب برکتوں کو ہمارے لیے دائمی کر دے اور اپنے فضلوں سے بڑھاتا چلا جائے. اب دعا میں شامل ہو جائیں. آمین.